बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक और सुबह में खुश आमदीद। आज इकबाल डे के मौके पर यकीनन हम मुबारकबाद आपको इससे ज़रूर देंगे कि इकबाल बहुत सारी ऐसी चीज़ें हमारे लिए छोड़ के गए हैं। अल्लाह ताला जन्नत फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए कि आज भी अगर वो हम पढ़ें, और उसको पढ़ने के लिए हलीमा ज़रूरी ये है कि हमें मैंने जितना थोड़ा सा पढ़ा है कि फ़ारसी आना बहुत ज़रूरी है ताकि आपको चीज़ें आपको सही तरह समझ आ सके, उसका एसेंस समझ आ सके। मुझे कहते हैं हुमायूं ज़ेबाबासी और मेरे साथ मौजूद हैं हलीमा जुल्फ़िकार। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। आज इकबाल डे के साथ साथ उर्दू का भी आलमी दिन है और मेरे ख्याल से ये दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा इंटरलिंक्ड हैं क्योंकि इकबाल और उर्दू जो है वो आपस में बहुत ज़्यादा करीब हैं। जिस तरह हुमायूं ने कहा कि इकबाल की दो चीज़ें, दो ज़बानें हैं जो इकबाल के बहुत करीब थी, जिनमें से एक उर्दू है और एक फ़ारसी है। हाँ। अगर आप उनका कलाम पढ़ने की कोशिश करें तो तब तक आपको वो कलाम समझ में नहीं आ सकता जब तक आपको फ़ारसी पे अबूर हासिल ना हो, या फिर आपको किसी उस्ताद की शागिर्दी में वो कलाम पढ़ना पड़ेगा क्योंकि वो कलाम जो है एक तो बहुत ठोस है, दूसरा ये कि बहुत ज़्यादा प्योर अल्फाज में लिखा गया है। आजकल हम लोग क्या करते हैं, जो भी चीज़ करते हैं, जो भी जुमला बोलते हैं वो बायलैंग्वेज कर देते हैं और उसमें दूसरी ज़बानों के लफ्ज़ भी शामिल डाल देते हैं। अच्छा, आपने जो लिबास पहना है बहुत खूबसूरत लिबास है। सबसे पहले ये बात है, ये आपका अपना लिबास है या आपने स्पॉन्सर्ड है? नहीं, ये मेरे आपका अपना है और बहुत खूबसूरत लिबास है। इसको देख के मुझे एक वाइब आई है, पता नहीं आपको किसी ने पहले कहा ना, जो आपने जो कुर्ता पहना हुआ है ये बहुत कश्मीरी कुर्ता है। ठीक है, ये बहुत कश्मीरी कुर्ता है। इससे मैं आपको बताता हूँ, अल्लामा इकबाल जो हैं उनके जो परदादा हैं वो कश्मीर से आए थे, मैं अगर गलत नहीं हूँ तो कश्मीर से बिलोंग करते थे। कश्मीर से वो ज़ियारत करके, मतलब हिजरत करके वो पहुँचे सियालकोट में। उनके दादा ने वहाँ पे एक मकान खरीदा, बहुत छोटा सा मकान था, 3 कमरों का मकान था, उस पर वो रहने लगे। फिर जब उनके वालिद साहब हुए, फिर वो जब बाहर के वो उन्होंने पढ़ा छड़ा और उन्होंने फिर एक और मकान खरीदा, उसको उसके साथ अटैच कर दिया, तो तकरीबन वो बीच की दीवार गिरा दी गई थी। और दोनों मकानों को तकरीबन 10 कमरे हैं उसमें। 2 गुसल खाने हैं, एक बावर्ची खाना है और एक लकड़ी की गैलरी है जिसमें एक लोहे की ग्रिल लगी हुई है। इसको इकबाल मंजिल कहा जाता है और इकबाल मंजिल में अल्लामा मोहम्मद इकबाल बहुत अरसा रहे, जहाँ पर उसके बाद 1924 में जस्टिस जावेद इकबाल जो है वो उनके बेटे, वो वहाँ पे उनकी पैदाइश भी हुई। और बड़े मज़े की बात है, आपको बड़े मज़े की बात बताता हूँ ताकि मैंने कहा आज उससे पहले कि मैं वाक़या आपको दोबारा बताऊं कि क्या है इकबाल मंजिल, क्या है, कहाँ पर है, कैसे मौजूद है, उसमें क्या क्या है। आपने आज का शो खुद तो ज़रूर देखना, अगर आप बड़े हैं आपने अपने बच्चों को भी दिखाना है, क्योंकि आज हमारे साथ डॉक्टर अब्दुल बासित मुजाहिद भी मौजूद होंगे। आज हम इकबालियात के बारे में बहुत सारी बात करेंगे। आज हम इकबाल के बारे में बहुत सारी बात करेंगे, उन चीज़ों के हवाले से करेंगे और उस सतह पे करेंगे कि सबको समझ आ जाए और तो ताकि हम लोग सीख सकें। इसलिए कहा है बच्चों का, हमने इसलिए कहा है कि छोटे छोटे ऐसे वाक़यात शेयर करने की कोशिश करेंगे जो बच्चों के लिए एक स्टोरी टेलिंग की शक्ल इख्तियार कर ले और उनको प्रोग्राम ऐसा ना लगे कि बोर है या हम देख नहीं पा रहे हैं या कुछ। और हलीमा, जब मैं जब बात कर रहा था, जब कश्मीरी मोहल्ला उस जगह को कहते हैं और इकबाल रोड है, शहर इकबाल है सियालकोट में, जब आप जाएं तो इकबाल मंजिल को आप देखें तो वहाँ पर ये 10 कमरों में मुश्तमिल, जैसे मैंने कि आपको बताया, उसको हुकूमत ने ख़रीदा। फिर मेरे ख्याल में तकरीबन 1971 में, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, ऑलमोस्ट ये वाला ईयर था जब उन्होंने ख़रीदा और 1.25 लाख में उसे ख़रीदा और बहुत ही कलील सी रकम है। और उसमें ख़रीदा गया और ख़रीद के उस पे जो है लाइब्रेरी है एक जगह पे, जहाँ पर अगर आप फर्स्ट फ्लोर पे जाएँ, ग्राउंड फ्लोर पे, और उस लाइब्रेरी में तकरीबन 4000 किताबें हैं इकबाल की। ठीक है, और वो है, और साथ में अगर आप इकबाल के कमरे में जाएं तो वहाँ पर उनका हुक्का है, वहाँ पर उनके बर्तन हैं, उनकी जो भी चीजें इस्तेमाल थी उनको प्रिजर्व करके रखा गया है ताकि लोग जब आएं तो उन्हें देख सकें। और हलीमा, बड़े मजे का उनका कलम भी वहाँ पे मौजूद है जिस कलम से वो लिखा करते थे। और अगर आपका कभी वहाँ पर इत्तफाक हो जाने का तो आपको एक खास सेंस आएगी, एक स्मेल है वहाँ पर। और ये कहा जाता है कि जो इकबाल खुशबू लगा देते, एक अरबी खुशबू थी, वो खरीदी गई और वो जो है उसको उससे वो कर दिया ताकि उसमें उस वक्त के ज़माने में 1877 9 नवंबर को इकबाल ने उसी घर में आंख खोली। जब वो पैदा हुए तो वही घर था और बाद में जो है वो उस घर को बड़ा कर दिया गया और अब वो घर उसी हालत में मौजूद है जिस हालत में कमोबेश पूरी ज़िंदगी इकबाल ने उस घर में गुजारी है। और उसको हुकूमत के ख़रीदने का यही मकसद है कि
پرزرو کیا جائے اور ان کی ساری چیزیں جو ہیں وہ اسی طرح رکھی جائے. اگر آپ جا کے دیکھنا چاہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں. جو ان کے بڑے بھائی تھے, ان کے والد کا نام میرے خیال میں شیخ نور تھا, اور انہوں نے جب یہ گھر میں جو انویسٹمنٹ کر کے تھوڑا سا اس کو بڑا کرایا, لیکن ان کے جو بڑے بھائی ہیں جو سارے ان کے تعلیمی اخراجات ہیں وہ انہوں نے اٹھائے تھے. وہ انجینئر تھے اور فوج میں وہ کام کرتے تھے, اور ریٹائرمنٹ کے بعد فادر ہیں وہ بھی لائر ہی تھے, لاء کے پیشے سے منسلک تھے, اور اقبال نے بھی لاء کا پیشہ ہی پڑھا, لیکن ظاہر ہے ان کی جو پہچان بنی وہ ان کی شاعری بنی. لائر بھی وہ بہت اچھے تھے. اچھا ہمایوں, بہت سارے لوگوں کو یہ بات پتہ ہی نہیں ہے کہ اقبال اور قائد اعظم کتنے بڑے لائرز تھے. بڑے لائرز تھے, بیرسٹر تھے اور فلاسفر بھی تھے. انہوں نے بیرسٹری کرنے کے بعد, اور بڑے مزے کی بات بتاؤں گا, آج جب ڈاکٹر عبدالباسط مجاہد صاحب یہاں پر موجود ہو گیا, ہم سب کے پسندیدہ جب ہوں گے تو ہم ایک بات بھی کریں گے کہ باہر میں تعلیم, جب انگلستان وہ گئے تو وہاں پہ تعلیم کا کیا رواج تھا. آج بھی وہاں پر یہ ہوتا ہے جو ادھر نہیں ہوتا, اس کے بارے میں بات کروں گا, آپ نے مجھے یاد دلانا ہے. اور ایک مزے کی بات یہ کہ اقبال کے پیدا ہونے سے پہلے ان کے والد صاحب نے خواب دیکھا تھا. ان کے والد صاحب نے خواب دیکھا کہ وہ رات کو دیکھتے ہیں کہ ایک رات کو خواب میں دیکھتے ہیں کہ کبوتر ہے جو کہ اڑ رہا ہے اور سب اس کو پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. وہ کبھی دائیں جا رہا ہے, کبھی بائیں جا رہا ہے, لیکن کوئی اسے پکڑ نہیں پا رہا ہے. اچانک سے کیا ہوتا ہے کہ شیخ نور محمد صاحب کے جو گود میں وہ کبوتر آ کے گر جاتا ہے. جب وہ صبح میں اٹھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ جی مجھے لگتا ہے کہ اپنی بیگم سے کہتے ہیں کہ ہمارا بیٹا ہوگا جو کہ دین اسلام کی پروٹیکشن کرے گا. اگر آپ دیکھیں, اقبال نے بار بار کہا ہے کہ میری شاعری, میری جتنا کچھ ریٹن ہے وہ کچھ بھی نہیں, صرف قرآن کا جو ترجمہ ہے وہ ہے جو قرآن میں لکھا ہے. کہتے ہیں اور میرے خیال میں میں نے انٹرپریٹیشن کی ہے اس کی انٹرپریٹیشن کی ہے, اور اتنی خوبصورتی سے. جب میں نے آج یہ ارادہ کیا, جب گاڑی چلا رہا تھا, میں صرف یہ بات کر لوں, میں جب گاڑی چلا رہا تھا, میں آ رہا تھا, تو میں نے کہا میں یہ ارادہ کرتا ہوں, اور آپ سب کو بچوں کو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں انشاءاللہ تعالیٰ, اب میں نے کوشش کی کہ میں اقبال کو مور ڈیپلی پڑھنا شروع کروں. میں انشاءاللہ تعالیٰ آج سے یہ میں ارادہ کرتا ہوں کہ میں کیا کنٹریبیوشن کر سکتا ہوں آج کے دن, تو وہ یہ ہوگا کہ میں انشاءاللہ تعالیٰ اقبال یاد کروں. ہمایوں, آپ نے جو بات کی نا بہت زبردست بات ہے. جو میں بات کرنے والی تھی وہ بالکل آپ نے نا مجھے اس کا لنک دے دیا. ہم اصل میں کیا کرتے ہیں, جو میں نے ان کی لائر کے حوالے سے بھی بات کرنے کی کوشش کی تھی, وہ بھی یہی تھی کہ ہم لوگوں کو, پرسنالٹیز کو اتنا بڑا بنا دیتے ہیں کہ پھر ہم کہتے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے, ان کی 3 کتابیں خرید لو, ان کی 3 کتابیں خرید لو, اپنے گھر کے سب سے اوپر والے شیلف میں رکھ لو تاکہ ہماری رسائی ہی ان تک ختم ہو جائے. یہ بالکل غلط کانسیپٹ ہے. کانسیپٹ یہ ہونا چاہیے کہ آپ اس انسان کو اتنا پڑھیں, اس کے بارے میں اتنا ریسرچ کریں, اس کی چیزوں کو. اقبال کبھی بھی یہ نہیں چاہتے ہوں گے کہ ان کی جو کتابیں ہیں وہ آپ نے خرید تو لی ہیں, اپنے گھر میں موجود ہے, لیکن ان کو کبھی آپ نے پڑھنے کی کوشش نہیں کی. اقبال ہمیشہ یہ چاہتے ہوں گے کہ ان کا جو کانسیپٹ ہے, جس طرح انہوں نے شاہینوں کا ذکر کیا, خودی کا ذکر کیا, نوجوانوں پہ بہت زیادہ ایمفسائز کرتے تھے. خودی سے تو میرے خیال میں شعر سبھی کو آتا ہے, خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے آپ پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. تو اقبال جو ہے وہ ہمیشہ ینگسٹرز کو اتنا زیادہ پروموٹ کیا کرتے تھے, اور ان سے اگر شاید کوئی پوچھے نا آج بھی کہ آپ کیا چاہتے ہیں, تو وہ یہی کہیں گے کہ میں چاہتا ہوں کہ ایٹ لیسٹ جو میں نے لکھا ہے, جو میرا کانسیپٹ ہے, وہ ینگسٹرز پڑھے تاکہ انہیں سمجھ تو آئے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. حلیمہ, جب اقبال کی ولادت ہوئی اس سے پہلے جنگ عظیم کا جو آفٹر ایفیکٹس تھے, جس میں معاشی بحران بھی تھا, ثقافتی بحران بھی تھا, جس میں کلچرل بہت ساری چیزیں تھی, اس کا بحران تھا, اور ان کے ہاتھ میں وہ نبض تھی. وہ نبض کو جیسے ڈاکٹر دیکھتا ہے نا اور پھر محسوس کرتا ہے کہ یہ کیا بیماری ہے, تو وہ بیماری ان کو پتا تھی. اور وہ ساری, اگر آپ ان کی شاعری دیکھیں تو لوگوں کو اپ برنگ کرنے کے لیے, اوپر اٹھانے کے لیے ہوتا ہے. آج میرا جو سوال ہوگا ڈاکٹر عبدالباسط مجاہد سے وہ یہ ہوگا کہ کیا اقبال جیسا کوئی دوبارہ پیدا نہیں ہو سکتا؟ کیا اقبال جیسی شخصیت کوئی دوبارہ نہیں ہو سکتی؟ اور کیا وہ ہوگی تو اسے اظہار رائے کے نام پر روک دیا جائے گا کہ نہیں یہ اظہار رائے نہیں, یہ تو بدتمیزی ہے, یہ اظہار رائے نہیں. بہت سارے جو اس طرح کے ہمارے بہت بڑے بڑے لیڈرز ہیں, وہ جب اپنے زمانے میں ہوا کرتے تھے تو ان کے اوپر بھی ریسٹرکشنز لگائی جاتی تھی. اقبال پہ بھی ریسٹرکشنز لگائی گئی. اقبال کے جو بالکل اینڈ والا دور ہے, جس کے بعد ان کا انتقال ہو جاتا ہے, تب وہ مسلم لیگ سے کچھ ناراض تھے, کیونکہ وہ کہتے تھے کہ کیونکہ مسلم لیگ اس وقت
تک کچھ سیاسی معاملات کی وجہ سے کانگریس کے ساتھ اتحاد کرنے پہ مجبور ہو گئی تھی. تو اس وجہ سے اقبال جو ہے وہ یہ کہتے تھے کہ مسلم لیگ کا اور کانگریس کا اتحاد ہو ہی نہیں سکتا, کیونکہ یہی تو ہمارا کانفلکٹ ہے کہ یہ دونوں الگ الگ سوچتے ہیں. تو اس وقت کے لوگ بھی, اس وقت کے لیڈرز بھی کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا کہ ان کو سائڈ پہ کیا جاتا تھا یا ان کی بات کو نہیں سنا جاتا تھا. آج بھی بہت سارے ایسے لوگ موجود ہیں جو جب سچی بات کرتے ہیں ہمایوں, تو ہمیں بھی فیل ہوتا ہے کہ اگر ہم سچی بات کریں گے تو شاید ہمیں تھوڑا سا سپریس کر دیا جائے, سپریس کر دیا جائے. حلیمہ آپ نے اتنی پیاری بات کی, اسی بات سے میں دوبارہ کروں گا. مجھے یہ بات نہیں سمجھ آتی کیوں دوبارہ قائد اعظم جیسی کوئی شخصیت نہیں ہو سکتی, کوئی ہونے بھی لگتی ہے تو آپ کہتے ہو یہ کیا کہہ دیا. کیوں علامہ اقبال جیسی شخصیت دوبارہ نہیں ہو سکتی, کیوں ان کے ہم پیروکار, یقیناً وہ جو انہوں نے شاعری کی, جو سب کچھ کی, اس کا کوئی کمپیریزن نہیں, کوئی کسی کے ساتھ مقابلہ نہیں ہوتا, لیکن فالو کیے جا سکتے ہیں اور بہت سارے ایسے لوگ ہو سکتے ہیں. اس بارے میں بات کریں گے. ہمارے ساتھ بریک کے بعد موجود ہوں گے ڈاکٹر عبدالباسط مجاہد. آج کا شو آپ نے ضرور دیکھنا ہے, کیونکہ آج ہم نے ہمیشہ سے, میں نے اور حلیمہ نے دعویٰ کیا ہے, اور دعویٰ ہم نے بڑے حق سے کیا ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم اس شو سے کم کچھ نہ کچھ سکھا کر آپ کو بھی جا کے خود بھی سیکھیں گے. تو کم از کم سیکھیں گے اتنی ساری باتوں. تو آج خود بھی سیکھیں گے, آپ کو بھی سکھائیں گے, اور انشاءاللہ تعالی یہ 2 وے پروسیس چلتا رہے گا. یہاں پہ لے چھوٹا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں. کہیں مت جائے گا, ہم ہنسیں گے, آج بھی ہم کھلکھلائیں گے, کہیں نہیں جانا. آپ میرے نام ہمارے ساتھ. گڈ مارننگ. جی ویلکم بیک ٹو دی شو. جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں ہم لوگ اقبال ڈے کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. میرا اور ہمایوں کا اور ہم سب کا آج کا فوکس یہی ہوگا کہ اقبال کو ایک تو ہم بہت زیادہ محدود نہ کریں شاعر مشرق کہہ کے. وہ صرف شاعر مشرق نہیں تھے, وہ پوری دنیا کے شاعر تھے, اور پوری دنیا انہیں مانتی ہے, ان کے فٹ سٹیپ فالو کرنے کو اعزاز سمجھتی ہے اپنے بارے میں. تو ہم ان کو یہ ٹائٹل دے کے نا ان کے ساتھ تھوڑی سی زیادتی کر دیتے ہیں, ہم صرف مشرق تک ان کو محدود کر دیتے ہیں, حالانکہ ایسا نہیں ہے. مغرب کے ممالک میں جتنی اقبال کی عزت کی جاتی ہے, پی ایچ ڈی وہاں سے سٹارٹ ہوتی ہے. وہاں پہ ہائیڈلبرگ میں جو یونیورسٹی ہے جہاں سے اقبال نے تعلیم حاصل کی, اس کے باہر جو پوری سڑک ہے اس کو اقبال اسٹریٹ کہا جاتا ہے, اقبال روڈ کہا جاتا ہے. تو اس طرح سے ان کو محدود نہ کریں. وہ بہت بڑے شاعر تھے, اور پوری دنیا یہ مانتی ہے کہ ان جتنا بڑا شاعر نہ ان سے پہلے کوئی آیا تھا اور نہ ان سے بعد کوئی آیا تھا. آکسفورڈ میں بھی حلیمہ there is an auditorium جس کا نام اقبال آڈیٹوریم ہے. اس لیے میں کہہ رہی ہوں نا, ہم لوگ صرف شاعر مشرق کہہ کے ان کو یہاں تک مشرق تک محدود کر دیتے ہیں, تو ایسا خدارہ نہ کریں. اقبال بہت بڑے انسان تھے, اور اتنے بڑے جو انسان ہوتے ہیں ان کو پڑھنا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. ان کو صرف اپنے بک شیلف میں سنبھال کے نہ رکھیں کہ یہ 4 کتابیں ہیں, ہم نے لوگوں کے سامنے جو ہے وہ یہ دکھانا ہے کہ ہم اقبال کے بہت بڑے فین ہیں. کتابیں پڑھیں, بہت اچھی بات ہے, لیکن میں یہ کہتی ہوں کہ ایک تو عمل کریں, اور دوسرا ان لوگوں کی زندگیوں کو پڑھنے کی کوشش کریں. کتنے اتار چڑھاؤ تھے, کس طرح سے کہاں پہ انہوں نے کیا ڈیسیجن لے کے اپنے آپ کو کمپوز رکھا, اپنے آپ کو ویل بینگ اپنی پہ فوکس کیا. اقبال نے سکسیس کو کیسے پایا حلیمہ, کیسے آگے بڑھے, اور ڈاؤن فال کو کیسے, اور سکسیس کو پانا کس طرح مشکل ہے, یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اگر آپ کسی انسان کی دیکھ لیں تو آپ کو بہت آسان ہو جاتا ہے کہ آپ جب اس جگہ پہ جاتے ہیں, جب آپ کو سکسیس ملتی ہے تو آپ نے اس کو کیسے سنبھال کے رکھنا ہے. ان ساری چیزوں کے حوالے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ آپ سب کے ہمارے پسندیدہ ڈاکٹر عبدالباسط مجاہد صاحب موجود ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کیسی ہیں؟ ہمایوں آپ کیسے ہیں؟ صبح خیر, کیا حال ہے آپ کی؟ میری شرارتی آنکھیں آپ کو دیکھ رہی ہیں بڑے غور سے. ناظرین آپ کیسے ہیں سب؟ یہ کیا آپ نے مجھے ٹال دیا؟ میں نے کہا میری شرارتی آنکھیں آپ کو دیکھ رہی ہیں, آپ ادھر مڑ گئے. آج آپ مجھے بالکل لفٹ نہیں کرا رہے. ہاں نہیں, آپ تو لفٹ لے لیتے ہیں, نہ بھی کرنا چاہتے. ڈاکٹر صاحب کوئی نہ بھی کرانا چاہے تو لے لیتے. ہم نے یہ سوال آپ سے کبھی نہیں پوچھا, اور آج یہ سوال میں نے آپ سے پوچھنا ہے, پھر اس کے بعد ہم آپ سے بات کریں گے. آپ کب اٹھتے ہیں؟ میں کب اٹھتا ہوں؟ صبح کب اٹھتے ہیں؟ ارلی صبح. تقریباً ارلی کیا ہوتا ہے؟ ارلی ہوتا ہے, کچھ لوگوں کے لیے 10 بجے بھی ارلی ہوتا ہے کہ آج میں بڑی جلدی اٹھ گیا, آج میں 10 بجے اٹھ گیا. صبح اذان کے وقت اٹھتا ہوں. اچھا, اور صبح رات کو سوتے کب ہے؟ رات کو تو کوئی وقت نہیں سونے کا, لیٹ, کافی لیٹ. کافی لیٹ سوتے ہیں, تو کیسے نیند کیسے پوری کرتے ہیں؟
ऑफिस में सो जाते हैं? बस नहीं, डेस्क पे रखा नमाज सर? के बाद दोबारा मैं रेस्ट करता हूँ। अच्छा नमाज के बाद थोड़ा दोबारा थोड़ा rest करते हैं। नैप अच्छा डॉक्टर लेते साहब, हैं, अच्छी आज बात तो है। शुरुआत सबसे पहले आज हम बड़े जनरल बेसिक सवाल आपसे पूछेंगे ताकि आज मैं भी सीख सकूं और वो भी सीख सके। हम जैसे हलीमा ने बड़ी प्यारी बात की, मेरे ख्याल में मौलाना शिबली नोमानी ने उनको ये टाइटल दिया था शायर मशरिक का, अगर मैं गलत नहीं हूँ, और वो खाली शायर मशरिक नहीं है, वो तो पूरा एक इंस्टीट्यूशन है। पहला सवाल ये है कि इकबाल की सोच क्या थी, उनकी थिंकिंग प्रोसेस क्या था? टीचर भी थे, फिलोसफर भी थे, पोइट भी थे, बैरिस्टर भी थे, बड़े सारे प्रोफेशन एक इंसान ने अपनाए हुए थे, लेकिन सोच क्या थी? जब आपने इतना इकबाल को पढ़ा हुआ है, व्हाट वाज हिज मेन पॉइंट? दीन इस्लाम को आगे पहुंचाना? असल में बात की जाए तो ऐसा है कि इकबाल एक हमजहत शख्सियत हैं। इकबाल को किसी एंगल से भी देखें तो वो बहुत मुमय्यज़, बहुत मुमताज़, बहुत एलोकेंट, बहुत यूनिक हमें नज़र आते हैं। लेकिन सबसे अहम ये कि इकबाल बने कैसे। जो उन्होंने बामे उरूज पाया, वो तो हम देखते हैं, लेकिन वो प्रोसेस नहीं देखते। वो प्रोसेस क्या था, वो कौन सी गोद थी जिसमें पल बढ़कर वो जवान हुए थे, वो कितनी मोहतात रिज़्क़ के मामले में उनकी वालदा मोहतरमा थीं, फिर वो कैसे असातिज़ा थे, उन असातिज़ा ने कैसे उस यानी एक उनको हीरा बनाया, कैसे तराश खराश की, और फिर इकबाल का ताल्लुक़ कैसा खूबसूरत था अपने उस्ताद के साथ। मुझे वो खूबसूरत सा वाक़या हुमायूं याद आता है कि वो एक दिन अपनी कम उम्री में ही बैठे हुए थे रोड के पास किसी पान की दुकान के पास, और जैसे रिलैक्स, इकबाल को अगर हम देखेंगे तो वो एक बिल्कुल नेचुरल लाइफ गुजारने वाले, रिलैक्स लाइफ गुजारने वाले इंसान थे। उनमें तसन्नो और बनावट नज़र नहीं आती हमें। और बाद लोग तो अगर तसव्वुफ़ की इस्तिलाह में बात की जाए तो उन्हें मलामती समझते हैं कि वो जानबूझकर अपना एक ऐसा रुख रखते थे कि लोग ये ना कहने लग पड़े कि ये तो बहुत कोई अल्लाह के वली हैं, और ये तो वो एक ख़ास मिजाज होता है तसव्वुफ़ में कुछ लोगों का कि वो अपनी जो अल्लाह के साथ ताल्लुक़ है और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ताल्लुक़ है, उसको छुपा कर संभाल कर एक्सपोज नहीं रखते करना हैं। चाहते हैं। हाँ। तो इकबाल वो भी थे। मुझे वो जो वाक़या याद आ रहा है, वो बैठे हुए थे और उन्होंने जैसे रिलैक्स होता है ना, एक जूता उनका उन्होंने उतार के बैठे हुए थे, तो सामने से देखा कि उस्ताद आ रहे हैं, तो उसी तरह खड़े हो गए। एक पाँव में जूता है और एक पाँव में जूता नहीं है, और फिर उस्ताद के एहतराम में उनके पीछे चल पड़े। सारा बाज़ार सब देख रहे हैं कि इकबाल के एक पाँव में जूता है और एक पाँव में नहीं है। तो ये वो तरबियत और उस्ताद का ये मकाम, और फिर शागिर्द कैसा, इकबाल को जब सारे मराहिल उन्होंने तय कर लिए और उन्हें ताज बरतानिया की तरफ से सर का खिताब मिलने लगता है, तो वो कहते हैं मैं ये एज़ाज़ उस वक्त एक्सेप्ट करूँगा जब आप मेरे उस्ताद को भी शम्सुल उलमा का एज़ाज़ दें। क्या बात है? तो हुकूमत ने सवाल किया कि आपने तो इतना काम कर रखा है, आपकी इतनी तसानीफ़ हैं, जैसे अभी आप लोग बात कर रहे थे, फ़लसफ़ा हो, शायरी हो, इलाहियात हों, पॉलिटिक्स हो, लॉ हो, तारीख़ हो, फिर ज़बानों में आपका जितना आर्नल्ड के आप शागिर्द हैं। तो इकबाल ने नाज़रीन जो खूबसूरत बात की, उन्होंने कहा कि आपके उस्ताद की कौन सी तसनीफ़ है? कहा मैं अपने उस्ताद की क्या बात है, तसनीफ़ हूँ। क्या बात है। और इस मौके पर उन्होंने अपने उस्ताद मोहतरम को, जो हाईएस्ट उलमा के लिए हो सकता था, असातिज़ा के लिए हो सकता था एज़ाज़, वो अपने उस्ताद मोहतरम को पहले उनको आवेज़ा करवाया और फिर ख़ुद सर का खिताब जो है अपनाया। एक और बात जो मैं बताना चाहूँगा, इकबाल की ज़िंदगी में एवोल्यूशन है, बेहतरी है, चीज़ों को समझने के बाद अडॉप्ट करना है, प्रोग्रेशन है जी। ऐसा नहीं है कि उनके यहाँ वो बिल्कुल जामिद नहीं है, स्टैगनेंट नहीं है। इकबाल ने जो अपनी तहज़ीब है उसे जांचा है, उसे समझा है, अरबी और फ़ारसी को जाना है। आपने अरबी और अंग्रेज़ी में गोल्ड मेडल्स लिए हैं, फ़िलासफ़ी में गोल्ड मेडल लिया है। फिर आपने जो उस वक्त की कंटेम्प्रेरी
ہم عصر تہذیبیں تھی ان کا خود جا کے مطالعہ کیا ہے. آپ نے کیمبرج بھی دیکھا ہے, آپ نے میونخ بھی دیکھا ہے, اور اس سب میں دیکھا ہے, اور پھر یہ کہہ اٹھے ہیں کہ مجھے کوئی چیز متاثر نہیں کر سکتی چونکہ خیرہ نہ کر سکا مجھے دانش افرنگ, کہ سرما ہے خاک بتھاؤ نجف, میری آنکھ کا سرما ہے خاک بتھاؤ نجف. جب آدمی سب کچھ کو دیکھنے کے بعد بھی اپنی روٹ سے منسلک ہوتا ہے تو پھر اقبال میں بن کے اسی سامنے چیز کی آتا ہے. طرف آنے والی تھی کہ ڈاکٹر صاحب اقبال کو اگر ہم دیکھیں تو ایکسپوجر اس زمانے میں کس قدر زیادہ ہے. اقبال اور قائد اعظم دونوں کو میں ساتھ ساتھ لے کے چلوں گی. ایکسپوجر اتنا زیادہ ہے اس وقت کے دور میں جب لوگوں کے لیے ایک شہر سے دوسرے شہر جانا بہت زیادہ مشکل ہو جاتا تھا پڑھائی کے لیے. انگلستان دونوں گئے ہیں, دونوں باہر کے ملکوں سے ڈگریاں حاصل کر کے آئے ہیں, لائر بنے ہیں, لیکن وہ کیا ٹرننگ پوائنٹ تھا یا وہ کیا ایسی چیز اگر ہم ان کی زندگی کو پڑھیں تو ہمیں ملتی ہے جب ان کو یہ لگا کہ مجھے اپنی شاعری کے ذریعے اس قوم کو جگانا ہے. ورنہ وہ اپنے پروفیشن میں ایسے تھے دونوں کہ دونوں کے بارے میں جب میں لائر اس میں پڑھ رہی تھی کہ کہا جاتا تھا کہ اگر کسی کو یہ شک پیدا ہو جاتا تھا نا کہ میں یہ کیس نہیں جیت سکتا تو وہ ان کی طرف جایا کرتے تھے, وہ ان کی طرف رجوع کرتے تھے کہ مجھ سے تو یہ کیس نہیں جیتا جا رہا, تو آپ مجھے کوئی ایسی ٹپ دے دیں. باقی لائرز جا کے پوچھتے تھے کہ آپ کو ایسی ٹپ دے دیں کہ میں یہ کیس ہاروں نا. ان دونوں کے جو کریئر ہیں ان میں کوئی ایک بھی ایسا کیس نہیں ہے جو یہ ہار گئے ہوں. تو اس طرح کا لائر ہونے کے باوجود آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ کیا ایسا پوائنٹ تھا کہ ان کو لگا کہ یہ مجھے اس کام کی نہیں, مجھے اس کام کے لیے پیدا کیا گیا ہے کہ میں اس قوم کو جگاؤں کہ جو تم لوگوں کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں اس کے لیے اٹھ کھڑے ہو. دیکھیے اس میں جو بات عرض کرنا چاہوں گا کہ یہ تو اصل میں اللہ تعالیٰ کام لیتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کو جب اپنے بندوں پر پیار آ جاتا ہے, اپنے بندوں پر رحم آ جاتا ہے, تو ان میں کوئی ایسی شخصیت ابھر کے سامنے آتی ہے کہ جو ان کی ڈوبتی ہوئی نیا کو کنارے پر لگا دیتی ہے. تو ایک تو یہ ان معدود چند لوگوں میں ہیں جو صدیوں کے انسان ہوتے ہیں. اقبال کو جو اس اقبال کی زبان میں ہی ہم سمجھے کی کوشش کریں تو اقبال اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ میں پیر رومی کا مرید ہندی ہوں. تو وہ مولانا روم سے جو سیکھتے ہیں, اور مولانا روم کی جو مثنوی ہے اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ قرآن در زبان پہلوی, یعنی فارسی زبان میں گویا قرآن ہے مولانا روم کی جو مثنوی ہے جو آج تک زندہ جاوید ہے. تو انہوں نے وہ جو ایکسٹریکٹ کیا اپنے پیر سے اور اپنے آپ کو مرید ہندی کہا, اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اقبال نے یہ محسوس کیا شاعری ایک ایسا طریقہ ہے کہ جس میں آپ دریا کو کوزے میں بند کر دیتے ہیں, اور آپ پر اس طرح سے یعنی پابندی بھی نہیں ہوتی چونکہ آپ کو شاعرانہ جو اس کے اندر موجود ہوتی ہے, ایک لبرٹی وہ بھی موجود ہوتی ہے, آزادی بھی موجود ہوتی ہے. اور ایسے شعراء بہت کم گزرے ہیں جنہیں اپنی زندگی کے اندر ہی بام عروج مل گیا ہو, جن کو لوگ فالو کرتے ہوں. اور یہاں میں ایک اور بات جو ناظرین کے گوش گزار کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ یہ عروج ملا کیسے. تو ایک دفعہ اقبال سے کسی نے سوال کیا کہ یہ آپ کو جو اتنا قبول عام آپ کی زندگی میں مل گیا ہے تو اس کی وجہ کیا ہے. تو روایت میں ہے کہ آپ نے کہا, اقبال نے کہا کہ میں نے 1 کروڑ مرتبہ درود پاک پڑھا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو پھر میں ایسے دیوانوں اور فرزانوں کو بھی جانتا ہوں جنہوں نے جب یہ سمجھ لیا کہ یہ بھی ایک راستہ ہے تو بس تہیہ کر لیا کہ ہم بھی اقبال کی طرح ہمہ وقت جو اپنی زبانوں کو وہ ایک مجھے عربی کا ایک مقولہ ہے, ایک چھوٹا سا فقرہ ہے, طہر فمک بصلاۃ علی النبی. وہ ایک کسی دوست نے مجھے ایک بہت ہی جیبی سائز کا قرآن گفٹ کیا, اور اس پر وہ لیدر چڑھا ہوا ہے اور وہ عرب کسی ملک سے شام سے آیا ہوا. تو اس پہ وہ میرے ایک دل میں بیٹھ گئی, اس پہ بات جو لکھی طہر فمک بصلاۃ علی النبی, کہ اپنے منہ کو پاک کر لو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ بھیج کر.
تو یہ ہے وہ سورس آف انسپریشن، یہ ہے وہ ریگرس ٹائم گزارنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد میں، جس سے پھر اقبال بنتا ہے، اور اقبال کا اقبال بلند ہوتا ہے۔ اور ایک اور بات کہ لوگ اس بات کو نہیں سمجھتے، ایک عام لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بس وہ ایک شاعر تھا، شاعر تو بے شمار ہوتے ہیں، وہ جتنی ان کی جو فکر ہے وہ اتنی بلند ہے اور اتنا ان کا وسیع مطالعہ ہے کہ وہ صرف جو ان کی مشہور جو خطبات ہیں ریکنسٹرکشن ان اسلامک تھاٹ جو کے طور پر جو سامنے آتے ہیں، الہیت جدید کے نام سے جو اردو میں بھی موجود ہیں، وہ کیا ہیں؟ اس کے اندر انہوں نے اس وقت کے اور اس سے پہلے گزرے ہوئے دنیا کے 40 مفکرین کا ریفرنس دیا ہے۔ ڈاکٹر صاحب میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، مجھے بار بار وہ ذہن میں سوال آ رہا ہے، آپ نے وہ ایک چیز میں نے کہا تھا میں آپ سے ایک بات پوچھوں گا جو مجھے بڑا تنگ کرتے ہیں یہ سوال۔ میں اکثر یہ سوچتا ہوں کہ ہماری آج کل کی اگر نوجوان نسل کو دیکھیں، اگر آج کل کے ہم شاعر کو بھی دیکھیں، تب کے زمانے کی اگر کتابیں پڑھتا ہوں تو لکھا ہوتا تھا کہ جب شاعر گزرتے تو لوگ کھڑے ہو جایا کرتے تھے کہ شاعر گزر رہا ہے، بڑی ایک رسپیکٹ ہوتی تھی۔ استاد کے بارے میں جو آپ نے کہا، جب استاد گزرتا تھا لوگ کھڑے ہو جاتے تھے، پیار سے، محبت سے، شفقت سے ان سے سلام کرتے تھے، ان کے بارے میں اچھی باتیں کیا کرتے تھے۔ آج خدا نخواستہ استاد گزر کے جاتا ہے، کیا اسٹوڈنٹ کرتے ہیں آپ بھی جانتے ہیں اور میں بھی جانتا ہوں، اچھے لوگ بھی یقیناً، برے بھی ہیں، اچھے بھی ہیں، وہ تو مکس ہے۔ لیکن آج اقبال کیوں نہیں پیدا ہوتا؟ آج کی اس دور میں آپ کو اقبال نظر کیوں نہیں آتا؟ سوال اب چھوٹا سا، سوال یہ، اقبال پیدا ہوئے تھے یا اقبال بنے تھے؟ دیکھیے، اصل بات تو میں پہلے ہی عرض کر چکا کہ اللہ تعالیٰ کسی کو وہ مقام بلند دیتے ہیں، کچھ لوگوں پر اللہ کا کرم ہوتا ہے جنہیں چوزن ون کہا جاتا ہے، جنہیں منتخب کیا ہوا کہا جاتا ہے، تو اقبال تو وہ ہیں۔ اقبال جو ہے نا وہ یقیناً بنے ہیں، اور انسان پیدا تو ہوتا ہے، اس کی تقدیر بھی اس کے گلے میں ہوتی ہے، لیکن وہ اس پروسیس سے گزرتا ہے۔ اگر ہم دیکھیں کہ اس کائنات کے سب سے بڑے انسان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی کس آزمائش سے آپ کو گزارا گیا، حالانکہ آپ وجہ تخلیق کائنات ہیں، تو وہ جو پروسیس ہے وہ پروسیس تو پھر ہوتا ہے اور اس پروسیس سے گزرنا ہوتا ہے۔ لیکن یہ کہ اقبال کو اس بات کا اللہ نے پھر آگہی بھی دی تھی، وہ فرماتے ہیں کہ یہی جو بات آپ کر رہے ہیں اس کا جواب خود اقبال دیتے ہیں کہ دانۂ روز آید کہ نہ آید، کہ جو قدرت کے رازوں کو جاننے والا پھر کوئی آئے گا کہ نہیں آئے گا، یعنی میں آ چکا ہوں۔ اور پھر ایک بات جو ہے، انہوں نے کوئی پہلو ایسا نہیں چھوڑا، وہ معیشت کا معاملہ ہو، وہ اخلاق کا معاملہ ہو، ثقافتی ہو، وہ بادشاہت کے اندر جو خرابیاں ہیں ان کو بیان کرنا ہو، جو خانقاہوں اور مساجد کے اندر جو ایشوز آ گئے تھے ان کو بھی ایڈریس کرنے کی بات ہو، پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ اپنی روٹس کے ساتھ منسلک ہونے کی بات ہو۔ اور میں ضرور یہ جو ناظرین ہیں ان کے بھی گوش گزار کروں گا، جیسے انٹرو میں آپ دونوں بات کر رہے تھے کہ کچھ نہ کچھ بات ہمیں کرنی ہے، کچھ نہ کچھ بات مجھے بھی سیکھنی ہے، ناظرین کو بھی سیکھنی ہے، آپ نے بھی اس سے دیکھنا ہے۔ تو وہ روزگار فقیر ایک بایوگرافی ہے اقبال کی چشمدید، اور فقیر وحید الدین نے لکھی ہے۔ اس میں جو اقبال بننے کا ہمایوں پروسیس ہے نا، اور جس طرح سے اللہ نے انہیں پھر وہ تصوف میں جو مقام عطا کیا ہوا تھا اس کی چشمدید جو گواہیاں ہیں، پھر ان کے جو خادم جو جس بات کی گواہی دیتے ہیں، ان کے ساتھ رہنے والے جس بات کی گواہی دیتے ہیں، وہ اتنا یعنی دلکش ہے۔ اور آگے چل کر میں آپ کو کچھ واقعات سناؤں گا کہ جو اقبال کے جانے کے بعد بھی اقبال کا جو فیض ہے وہ کیسے جاری ہے، اور جو جن کے قلب صاف ہوتے ہیں، جن کے قلوب کو اللہ تعالیٰ نے نکھار دیا ہوتا ہے، تو اس سب کے وہ بہت اچھے سے سگنلز لے لیتے ہیں آج بھی۔ یہاں پہ ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو آپ لوگوں کے سوال بھی شامل کریں گے اور کچھ قصے بھی سننے کی کوشش کریں گے ڈاکٹر صاحب سے، کیونکہ وہ سننے کے لیے تو ہم لوگ یہاں بیٹھے ہیں کہ ان کی زندگی کیا تھی، کیسے تھی، تاکہ ہم بھی اس سے کچھ سیکھ سکیں۔ چھوٹا سا بریک ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और जब अब्दुल बासित मुजाहिद साहब यहाँ मौजूद और हम उनसे ब्रेक में बातें ना करें, उनके साथ शुगल ना करें, ये कैसे हो सकता है? आपको नहीं पता, हमारी बड़ी बॉन्डिंग है, बड़ी दोस्ती है, हमें लिफ्ट नहीं कराते वो अलग बात है, क्योंकि इन्होंने बहुत सी जगहों पंगे लिए होते हैं। वापस किया है मैंने आपको। मैंने कहा थोड़ा हंस ये ब्रेक के दौरान ना डॉक्टर साहब ने हुमायूं को कहा था कि आपके पंगे जो है ना खत्म नहीं होते, तो हुमायूं ने वापस कर दिया उनको। डॉक्टर साहब वैसे एक लाइटर नोट पे सवाल है, आपने हमें याद किया? यकीनन याद उसको किया जाता है जो भूल जाए। तो ये तो आपने देवदास वाली मूवी में टाइटल आपने डायलॉग मारा है। नहीं, हम समंदर पार की बातें तो कर सकते हैं, लेकिन सरहद पार की बातें हम नहीं करते। ओए होए, इसीलिए तो सरहद पार की बात। अच्छा, सरहद पार से मुझे याद आया, एक इकबाल का एक कलाम है कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। तो मुझे ये कलाम बहुत देर से पता लगा कि ये इकबाल का कलाम है। सॉरी, आपने इतनी प्यारी बात की, इसमें ऐड करता हूँ। पता है बड़े मज़े की बात है ये मैं हलीमा से पहले ही बात हुई थी, हलीमा ने मुझे ये बात बताई, तो मुझे याद आया अलीगढ़ यूनिवर्सिटी का नाम चेंज करने को सोच रहे हैं पीएम मोदी साहब कि उसका नाम तब्दील कर दिया जाए। ये वन ऑफ द न्यूज़ है उनके अपने चैनल्स की, ये खबर है। तो मैंने कहा फिर आप तराना भी चेंज कर दो। हाँ, नहीं, और फिर आप ये भी छोड़े ना, इन चीज़ों के ऊपर से भी अपनी जो आपने मलकियत डाली हुई है कि ये मलकियत हमारी है, वो भी आप छोड़ें, क्योंकि शायर तो वो हमारे थे, उन्होंने हमारे लिए लिखा। उस वक्त कलेक्टिवली हिंदुस्तान ही नाम था, तो इसलिए उन्होंने लिखा कि पूरे जहान से अच्छा जो है वो हिंदुस्तान है हमारा। तो इकबाल हलीमा, डू यू आल्सो नो दैट ही, मैं वो सही बता सकते हैं, उन्होंने रिग्रेट किया था लिखना। इकबाल ने लेटर और अपनी शायरी में कहीं ये पे लिखा, मैं कहीं पे पढ़ रहा था, तो उन्होंने बाद में कहा था कि मुझे आई डोंट एग्री कि जो मैंने लिखा था मैं उसको वापस। तो अब ये आप हमें बताएंगे, हमारे साथ अहमद कॉलर ले लें हम, फिर आपसे। अस्सलाम वालेकुम अहमद। जी वालेकुम अस्सलाम। हलीमा कैसी हैं आप? ठीक हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। मेरा क्वेश्चन सर से ये है कि इल्लामा इकबाल का जो हमारा आज का टॉपिक है, और इल्लामा इकबाल ने अपने शेरों में पाकिस्तान के अवाम को शाहीन कहा है, तो अभी हुमायूं सर भी बात कर रहे थे कि जो आजकल की अवाम है उस्तादों को देख के अपना रवैया बदल चुकी है, ये हो गया वो हो गया। तो जो इल्लामा इकबाल ने पाकिस्तान की अवाम को शाहीन कहा है, तो आजकल की नस्ल को हम शाहीन कहा जा सकता है? वो शाहीन किसी और को देख रहे हैं, वो दूसरी शाहीनें ढूंढ रहे हैं, ये वाली शाहीन उनको भूल गए। बहुत बहुत शुक्रिया अहमद सवाल करने के लिए। हम वापस करते हैं, हम यही बात करते हैं। मैंने कहा वो कोई और शाहीन, वो लगा था किसी और शाहीन के बात कर रहे हैं, वो कुछ और कहते थे। आप पहले मेरे सवाल का, हलीमा के सवाल का जवाब दे दें, फिर हम याया के सवाल करेंगे फिर ये, ताकि आप जवाब दे दें। जी, असल में बात ये है कि ये जो ऐसी बात नहीं कि उन्होंने किसी चीज़ को रिग्रेट किया, लेकिन मैं जैसे पहले भी अर्ज़ कर रहा था कि एवोल्यूशन है। पहले अगर आप हमारा जो ख़ित्ता है बर सग़ीर पाक व हिंद, इसमें अगर आप देखें तो सर सैयद अहमद ख़ान पहले ये समझते थे, कोशिश भी उन्होंने की कि हम हिंदुस्तान में बसने वाले हिंदू और मुसलमान, हम इन दोनों जो अक़वाम हैं इनकी तरक्की के लिए, इनकी बेहतरी के लिए, इनकी तालीम के लिए कोशां रहें। लेकिन आप देखें कि 1867 में ही उनको ये बात आश्कार हो गई थी सर सैयद को, जब उर्दू हिंदी कंट्रोवर्सी पैदा हुई, तो उन्होंने उस वक्त प्रिडिक्ट कर दिया था कि ये दोनों कौमें ज़्यादा देर तक इकट्ठी नहीं रह सकें। फिर वो भी कांग्रेस का हिस्सा रहे। लेकिन खुद इकबाल ने भी पहले यही तराना हिंदी से कहते हैं जिसका आप रेफरेंस दे रहे थे कि सारे जहां से अच्छा है हिंदुस्तान हमारा। वतन से मोहब्बत अपनी जगह पर हो सकती है, लेकिन फिर जब उन्होंने देखा कि मुसलमान कौन हैं, ये उम्मत क्या है, तो फिर तराना मिल्ली भी तो लिखा, और उन्होंने कहा कि मुस्लिम है हम, सारा जहां हमारा। वो फिर इस बाउंड्री से निकल गए। वही जो मैंने इब्तिदा में कहा था कि वो बने हैं इकबाल, वो उसमें अगर किसी के अंदर कोई इम्प्रूवमेंट नहीं आती ना, ये कोई लोग इस पर बड़ा कहते हैं जी हम तो बस जिस बात पर अड़े हुए हैं, ऐसी बात नहीं है। इंसान की ज़िंदगी में बेहतरी होनी चाहिए, और मैं समझता हूँ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बहुत ही खूबसूरत इरशाद है। आपने फरमाया जिसका आज उसके गुज़श्ता कल से बेहतर नहीं है वो तबाह हो गया। इसका मतलब क्या है कि इस हदीस मुबारक की रोशनी में हमें रोज़ अपना एनालिसिस करना है, अपने आप को अकाउंटेबल ठहराना है, और देखना है कि हमारा जो गुज़श्ता कल था उससे आज हमारी ज़हनी बालिदगी में, हमारे चीज़ों को समझने में, हमारे किरदार के अंदर क्या बेहतरी आई है। अगर बेहतरी नहीं आई है,
اور پھر اسلام ایسا خوبصورت دین ہے جس کو اقبال نے نہ صرف سمجھا بلکہ ہمیں بھی سمجھا کہ اس میں پھر وہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم میں سے ہر کوئی یہ دیکھے کہ آنے والے کل کے لیے کیا کیا ہے. یعنی آپ کی بات سے میں نے ایکسٹریکٹ کی جو ایولیوشن کی بات کریں مجھے ابھی سمجھ آئی ہے. میں کیونکہ وہ آج کہتے ہیں نا آج ہم سے چیزیں سیکھیں گے, آپ نے بڑی خوبصورت بات کی, وہ اتنی پیاری بات ہے کہ وہ اگر آج میں چاہ رہا ہوں ان نوٹس نہ جائے. ڈاکٹر صاحب نے کہا, جب آپ بھی ان کا ساتھ دے رہی تھی اس بار میں, انہوں نے کہا کہ اگر آپ وہ کہتے ہیں نا کہ نہیں جی میں تو ایسا ہی ہوں, میں تو سوچتے میں تو بڑا ہیڈ اسٹرانگ ہوں, نہیں, آپ نے اگر آپ کو لگتا ہے آپ کو فلیکسیبلٹی دکھانی چاہیے, آپ کو بہتر کرنا چاہیے, وہ آپ نے شریف جملہ کا, پھر تو آپ کی موت پستی کے شکار ہے. اگر آپ اپنے آپ کو بہتر نہیں کر رہے, اتنی پیاری یہاں ایک اور بات ہے کہ ہم نے پتہ نہیں کیا اپنے سے کچھ چیزوں کو بنا لیا ہے. امام اعظم ابو حنیفہ, یعنی مسلم دنیا میں سب سے زیادہ فالوئنگ جو ہے وہ امام ابو حنیفہ کی ہے. تو امام ابو حنیفہ کا ایک میں فتویٰ دیکھ رہا تھا اور آئی واز جسٹ سرپرائزڈ. انہوں نے کہا کہ جو مسجد کے اندر جمعے کا خطبہ دے رہا ہو اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس کی کمانڈ کرنٹ افیئرز پر ہو, اور اس کے بارے میں اس کی بڑی کلیئر کٹ جو ایک اپنی اس کی انالیٹیکل ویو ہو. اب دیکھیں یہ فتویٰ ہے امام اعظم کا کہ جو منصب پر کھڑا ہوتا ہے, جو روسٹرم پر کھڑا ہوتا ہے, جو ممبر پر کھڑا ہوتا ہے, اسے اس وقت کے حالات کا پتہ ہونا چاہیے. تو اقبال اس کی بہت واضح ایک مثال ہے. انہوں نے دیکھ لیا کہ جو کہا جاتا ہے کہ جو فلسفی کی اصل جگہ ہے جہاں سے فلسفی پنپتی ہے اس ماڈرن دنیا کے اندر, وہ جرمنی ہے. تو جرمنی کے اندر انہوں نے ظاہر پی ایچ ڈی حاصل کی, کیمبرج کو انہوں نے دیکھ لیا. اس کے بعد ان کی زندگی آپ دیکھیں کہ وہ کس طرح سے ریلیکس بیٹھے ہوئے ہیں, یہی مشرقی لباس پہنا ہوا ہے اور حقہ ان کے ایک ساتھ طرف پڑا ہوا ہے. ان کو ایسا نہیں کہ آج کل تو یہاں کسی انگلش چین سے فارغ التحصیل لوگوں کو آپ دیکھ لیں کہ وہ زمین پر پاؤں رکھنے پر تیار نہیں ہوتے. انہوں نے تو ساری دنیا دیکھ لی تھی. لیکن ڈاکٹر صاحب سوری میں آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, ایٹ دا سیم ٹائم وہ بہت زیادہ فیشنیبل بھی تھے. ہم کو یہ نہیں کہیں گے کہ وہ اگر پاکستان واپس آئے یا ہندوستان واپس آئے تو وہ کوئی پستی کا شکار ہو گئے کہ وہ بالکل ہی کرتا پاجامہ پہنا ہوا ہے. آپ اقبال کی جو بھی پورٹریٹ دیکھتے ہیں ان کا سٹائل آپ نے کبھی نوٹس کیا؟ ہاں, میں ایک ڈسکلیمر ساتھ میں آپ کے دے دوں. جو کہنے الفاظ میں حلیمہ کہنا چاہتی تھی, کرتا شلوار اگر آپ نے پہنی ہوئی, آف کورس دیٹ از فائن, بٹ آپ نے ایک دوسرے کلچرز کو بھی ڈائیورسفائڈ کیا ہے. آپ نے یہ نہیں کہا کہ آپ نے صرف کتابیں لی اور گھسیٹ ہو گئے آپ کے بھائی میں نے تو یہی کرنا ہے. درست بات میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کو پتہ سب کچھ ہونا چاہیے, لیکن یہ میں روٹ سے کنیکٹ ہونے کی بات کر رہا ہوں. اور وہ جیسی جو انہوں نے باتیں کی ہیں نا, وہ جو تدبر کی بات کی ہے, جو انہوں نے مسلمان نوجوان سے جو توقع رکھی ہے, اور جو ابھی ایک کالر بھی کہہ رہے تھے کہ شاہین کا جو ان کا ایک استعارہ استعمال کرتے ہیں, وہ میں یہ بھی بتاتا چلوں ناظرین کو کہ یہی راولپنڈی کا علاقہ ہے کہوٹا, اور کہوٹا کے اندر ان کے ایک دوست رہتے تھے اقبال کے, تو وہ ان کے پاس آیا کرتے تھے اور وہاں بیٹھ کر ان کی نگاہ شاہین پر گئی. تو یہاں اسی خطۂ پوٹھوار کے اندر ان کو یہ خیال آیا کہ یہ کتنی بلندیوں پر اڑنے والا یہ پرندہ, اور یہ جس کو فالکن کہتے ہیں, جس کو شاہین کہتے ہیں, اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ ہماری ایئر فورس جو ہے اس کا بھی شاہین نشان ہے, اور اس کے علاوہ جو اقبال کا شعر ہے وہی ہماری فضائیہ کے جو لوگو ہے اس پر بھی لکھا ہوا ہے. اور ایک بات اور جو اقبال فہمی کے بارے میں, اقبال کو سمجھنے کے بارے میں کہنا چاہوں گا, وہ یہ ہے کہ آج کا تو زمانہ یہ آ گیا کہ لوگوں کو اردو بھی سمجھ میں نہیں آتی, انگریزی تو ویسے نہیں آتی, اور فارسی کا تو کوئی ہے ہی نہیں. میں پچھلے دنوں ناظرین میں ایک محفل میں بیٹھا ہوا تھا, اور خاصے کوٹ ان کوٹ پڑھے لکھے لوگ میرے ارد گرد بیٹھے تھے, اور کوئی بات مجھ سے, بلکہ میں دلچسپ بات ہے آپ کو بتاتا چلوں, پتہ چلا جب انہیں کہ یہ تاریخ کا طالب علم ہے, تو انہوں نے کہا جی آپ کون سی تاریخ جو ہے نا وہ آپ اس کو تاریخ سمجھتے ہیں. تو میں نے تو اپنی طرف سے بہت سلیس سی بات کی, وہ میں نے کہا کہ جی میں تو اس تاریخ کو جانتا ہوں جو ابتدائے آفرینش سے شروع ہوتی ہے. تو وہ سارے پڑھے لکھے لوگوں نے ایک دوسرے کی طرف اس طرح سے دیکھا کہ شاید میں نے کوئی فرینچ بول دی ہے, کوئی رشین میں کوئی بات کر دی ہے, کوئی جرمن بات کر دی ہے.
تو ابتدائے آفرینش یعنی جب یہ تخلیق ہوئی کائنات اس کو کہتے ہیں ابتدائے آفرینش. تو ہم یہ کیوں ان چیزوں سے اپنے کلچر سے دور ہوتے جا رہے ہیں؟ اسی لیے اقبال کو سمجھنے کے لیے استاذ کی ضرورت ہے. پھر ہمیں فارسی آنی چاہیے اور زیادہ کلام تو ان کا فارسی میں ہے. اور ابتدا میں جیسے حلیمہ نے کہا کہ وہ چاروں دانگے عالم میں ایوری کارنر آف ورلڈ جسے ہم کہتے ہیں ہر کونے میں ان کے کلام کا اثر موجود ہے. کہیں کوئی شخص اپنی جان قربان کرنے کے لیے اٹھ کے کھڑا ہوتا ہے تو وہ کہیں اقبال کی روح کا اثر، اقبال کے کلام کا اثر وہاں ضرور ہوتا ہے. یحییٰ کے سوال سوری میں بھی کہہ رہا تھا، آپ بھی کہیے. میں یہ کہنے لگی تھی کہ یحییٰ نے جو سوال کیا تھا کہ بہت سارے لوگ آج کل کہتے ہیں کہ ان کی شاعری جو ہے وہ پرانے زمانے کی ہو گئی ہے. مجھے یہ نہیں لگتا. ہم دونوں جو ہیں وہ آج صبح بھی یہ بات کر رہے تھے کہ ان کی جو شاعری ہے وہ ہر زمانے کے حساب سے اتنی ریلیونٹ ہے. اگر وہ آج بھی آپ دیکھو تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ آج ہی کے زمانے کے بارے میں بات کی گئی ہے، آج ہی کے لوگوں کے بارے میں بات کی جا رہی ہے، آج ہی کی یوتھ کو جگایا جا رہا ہے کہ اٹھو، اپنے حق کے لیے کھڑے ہو، تم یہ کر سکتے ہو. ان کو جب بھی اقبال نے یوتھ کے حوالے سے بات کی تو ان کو یہ تھا کہ آپ یہ کر سکتے ہیں، بس تھوڑی کوشش کریں. ہمیشہ اس طرح سے بات کی گئی. تو یہ کیوں لوگ کہتے ہیں کہ ان کی شاعری ڈاکٹر صاحب کی اجازت تو میں سوال ایڈ کر لوں اسی میں. وہ ان کا دوسرا سوال تھا، میں چاہ رہا ہوں کہ جس طرح سے ریلیٹیبل بات کی آج کی مثال لے سکتے ہیں. آج یہ جسارت کروں گا میں سوال کرنے کی اسی کے ساتھ. اگر آپ فلسطین کی سچویشن ابھی لے لیں، شام و فلسطین اقبال نے لکھی، اور تب جنگ عظیم کے بعد، جنگ عظیم سے پہلے فلسطین جو تھا وہ سلطنت عثمانیہ کا حصہ تھا اگر میں غلط نہیں ہوں. اور جب سلطنت عثمانیہ کا جنگ میں شامل نہیں تھے، قصور صرف اتنا تھا جرمنی سے جو بحری جہاز لیے اس کے شاید میرے خیال میں اس کی وجہ سے جو جنگ ہوئی جو بھی قصہ رہا. لیکن انہوں نے لکھا کہ انہوں نے بار بار بڑے ملکاؤں کو بھی لکھا، یہ لکھا کہ یہ غلط ہو رہا ہے، یہ حصہ نہیں ہے انگلستان کے. انگلستان نے میرے خیال میں فلسطین کو اس پر قبضہ کر لیا تھا، پھر باقی چیزیں یورپ کے ساتھ شامل ہو گئی، اور انہوں نے بار بار اس بارے میں لکھا. تو آج جو فلسطین کے بہن بھائیوں کے ساتھ ہو رہا ہے، کیا ریٹن ڈائیلاگ، کیا اسپیکنگ ڈائیلاگ نہیں ہونا چاہیے؟ ریلیٹیبل تو ہے آج بھی. شام و فلسطین اگر آج آپ نکالیں وہ تو بالکل ریلیٹیبل ہے جو حلیمہ نے کہا. دیکھیے بات یہ کہ ایک تو ہمارے ہاں ایک فیشن بن گیا ہے جی، اور وہ فیشن یہ بن گیا ہے کہ جب آسمان کی طرف ہم دیکھیں گے اور آفتاب و ماہتاب کو دیکھیں گے اور اگر اس جانب ہم کوئی چیز بھی جو مناسب نہیں ہوگی اس کو پھینکیں گے تو وہ ہمارے اپنے چہروں پر ہی آئے گی، اوپر آ کے گرے گی. بات یہ ہے کہ اقبال شناس ہی کتنے رہ گئے ہیں جو اقبال کو سمجھ پاتے ہیں پھر اس کی ریلیونس اور ریلیونس پہ بات کریں. میں ایک اقبال کے تاریخ کے، پالیٹکس کے، پولیٹیکل تھاٹ کے طالب علم کی حیثیت سے سمجھتا ہوں. جیسے آپ نے بھی کہا کہ وہ تو ایسے لگتا ہے جیسے آج اقبال یہاں کھڑا ہوا ہے اور آج کے معاملات پر بات کر رہا ہے. یہ صرف ایک جو چیپ شہرت حاصل کرنے کے لیے اس طرح کی باتیں لوگ قائد اعظم کے بارے میں بھی کرتے ہیں، اقبال کے بارے میں بھی کرتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارا ایک ہمسایہ ملک ہے ایران، اس کے اندر ایک ریولوشن آیا 1979 میں جسے ایرانین ریولوشن کہتے ہیں. تو ایک ایجپشن صحافی تھے، انہوں نے اس لیڈر آف ریولوشن امام خمینی سے سوال کیا کہ یہ آپ نے انسپریشن کہاں سے لی یہ اس انقلاب کو لانے میں؟ تو وہ محمد حسین ہیکل کو انہوں نے یہ بالکل یہ 79 کی بات آپ سے کروں، انہوں نے کہا جی میں نے انسپریشن لی ہے اقبال سے. پھر میں آپ کو بتاؤں کہ جو ترکی کے اندر اقبال کا احترام ہے وہ بھی ایک مزے کا واقعہ شاید ہماری روح کو بھی جھنجھوڑ دے. سر میں چاہتا ہوں اب ہولڈ یور تھاٹ آن دس. یہ واقعہ آپ نے ہمیں سنانا ہے. ہمارے سے ایک چھوٹی سی بچی انتظار کر رہی ہے، اس کی آج چھٹی ہے، تو میرے خیال میں اس نے آج آپ کو دیکھ لیا، اس نے کال کیا. ہمارے ساتھ نور فاطمہ ہے. السلام علیکم، صبح خیر نور، کیسی ہو؟ گڈ مارننگ. گڈ مارننگ، کیسے ہو آپ؟ میں ٹھیک ہوں. اچھا میں آپ سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آج آپ کی تو چھٹی بھی نہیں ہے، ہماری تو چھٹی ہے. یہ بس کیا کرے جس نے سبق یاد کیا اس کو چھٹی نہ ملی. اچھا میرا یہ سوال ہے کہ پاکستان کا خواب کس نے دیکھا تھا؟ پاکستان کا خواب کس نے دیکھا تھا؟ اگر یہ سوال میں آپ سے پوچھوں کس نے دیکھا تھا، آپ کو پتہ ہے؟ یس پتہ ہے. کس نے دیکھا تھا؟ ادائے اقبال. ادائے اقبال؟ آپ نے ادائے اقبال کا ہے؟ یس.
ओके, अच्छा मुझे एक बात बताओ, आज आपकी छुट्टी है तो आपने छुट्टी में क्या किया है? मैंने बाल का दिन बनाया है। क्या बनाया है? इकबाल का दिन मनाया। इकबाल के दिन। इकबाल का दिन मनाया। कैसे मनाया है? खुशी से। खुशी से। So cute. थैंक यू सो मच जी। यहाँ पे एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तलत आंटी के सवाल से ही शुरुआत करेंगे कि पाकिस्तान और पूरी दुनिया के जो मुसलमान हैं वो सिर्फ हलक से ऊपर ऊपर ही इकबाल का कलाम जो है वो क्यों पढ़ते दिल में हैं? नहीं उतरता। दिल में नहीं उतारते उस कलाम को। यहाँ पे एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रहें। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। आप देख रहे हैं एक और सब हमायूं और हलीमा के साथ, और हमारे साथ आप सबके पसंदीदा, आप सबके जिनको आप बहुत चाहते हैं, मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं, नहीं मैं मेरे अलावा भी डॉक्टर बाज साहब भी हैं जिनको आप करते हैं। तो भाई साहब आप एक तो कंटिन्यू करें, और तलत आंटी ने आपसे बड़ा खूबसूरत सा सवाल भी पूछा था। ये बड़ा रिलेटेबल है, अगर जो तलत आंटी ने सवाल पूछा उसका जवाब भी दो, साथ में अपनी बात भी कंटिन्यू करें। हम जसारत करते हैं आपको काटने की, हमारे अंदर इतनी हिम्मत थी वैसे। वक्त का तकाजा। बिल्कुल बिल्कुल, ये काफ़ी बड़ा तकाजा है। बात हम ये कर रहे थे कि जो मोहतरमा ने भी बात की तलत साहिबा ने, वो ये है कि कुरान भी कहता है कि लिमा तक़ूलून मा ला तफ़अलून, तुम वो बातें क्यों करते हो जिन पर तुम अमल नहीं करते। तो वो आवेज़ां और चस्पां और अप्लाई होती है इस बात पर भी कि इकबाल को हम सिर्फ गुनगुनाने के लिए हमने रखा हुआ है। लेफ़्ट और राइट हर तरफ के लोग जो है अपने मकसद की चीज़ उसमें से उठा लेते हैं, और वो जैसे कहते हैं ना कि मीठा मीठा हप हप और कड़वा कड़वा थू थू। तो हमें ये लगता है कि जो चीज़ हमें है ना वो हम सूट कर रही है वो कर ले। इकबाल को इन टोटलिटी देखने की ज़रूरत है, इकबाल को समझने की ज़रूरत है। और मैं आपको मिस्र बाज़ार लेकर जा रहा था, और वो इस्तांबुल था, और उस इस्तांबुल में वो जो तुर्क बुज़ुर्ग थे उन्होंने अपने सीने से पाकिस्तानियों को लगाया था, और इस तरह का तजर्बा मुझे भी एक ज़माने में हुआ तुर्की के अंदर ही। लेकिन मैं इसकी जो बात कर रहा हूँ, तो इकबाल ने जब ये कहा तो वो जो खातून थी वो अपने बेटे को लेकर मार्केट चली गई, और उस मार्केट के जो बड़े थे उनसे कहा कि वो कहाँ हैं, उनसे मैं मिलना चाहती हूँ। उन्होंने कहा कि मैं अपने इस बेटे को बेचने के लिए आई हूँ, इसके दाम लगाइए और मैं ये पैसे तुर्कों को भेजना चाहती हूँ। ये बात जब वो बुज़ुर्ग कह रहे थे तो उनके अश्क रवां हो गए, और उन्होंने कहा कि ये उस सरज़मीन से आए हैं जिन्होंने अपने बच्चों तक के दाम लगाने के लिए उठ खड़े हुए, और इकबाल के कहने पर। तो इकबाल को उनके आज भी तुर्कों के स्कूलों के अंदर ये वाक़यात पढ़ाए जाते हैं। और फिर मैं आपको एक और बात कहूँ, एक दफ़ा मैं बैरून मुल्क किसी तालीमी सिलसिले में दौरे पर था, और वहाँ पर बहुत सारे ममालिक के स्कॉलर्स आए हुए थे, और मैं एक सफ़र में साथ था। तो मेरे साथ दमिश्क यूनिवर्सिटी के एक फ़िज़िक्स के उस्ताद बैठे हुए थे, उनका चेहरा आज भी मेरी निगाहों के सामने, काफ़ी 2 अशरों पहले की बात कर रहा हूँ आपसे। तो उनका नाम था उस्ताद लबीब बैदून। तो उस्ताद लबीब बैदून जो है वो दमिश्क यूनिवर्सिटी में पढ़ाते थे, और मेरे साथ बैठे जब गपशप हुई कि ये इस्लामाबाद से हूँ मैं और यहाँ से किसी यूनिवर्सिटी से आया हूँ, तो उन्होंने मुझसे कहा इकबाल के आपको अशार आते हैं? मैंने कहा थोड़े थोड़े से आते हैं। तो उन्होंने कहा कि जो इकबाल के अशार अरबी में जितने ट्रांसलेट हो चुके हैं वो सारे मैंने याद किए हुए हैं। क्या बात है। और फिर उस्ताद लबीब बैदून जो दमिश्क में बैठे हुए, उनके आँखों से झड़ी लगी, अश्क रवां, धुला धुलाया चेहरा, और मुझे कहें थोड़ी थोड़ी सी अरबी मुझे आती, तो कहा कि ये इसका मुझे बताओ कि इसका उर्दू या फ़ारसी क्या है। और अभी मोस्ट रीसेंट एक वाक़या आपको बताऊं कि इकबाल आफाकी है, इकबाल यूनिवर्सल है। डॉक्टर साहब तकाज़ा ये भी है, वही आप कह रहे हैं। अब क्या करें, कॉलर्स भी लेने वो आपको, वरना वो कहेंगे हमारी डॉक्टर साहब से बात नहीं कराते। आपने ये बताना, ये वाला वाक़या। वापस आते हैं, मोमिना हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग मोमिना, कैसी हैं? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक, आप सब लोग कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया पूछने के लिए।
میں بی ایس سائیکالوجی کر رہی ہوں، بٹ میرا یہاں پر ایک کوشچن ہے آپ سب سے جی جی کہ علامہ اقبال نے پاکستان بننے کا خواب دیکھا تھا، یہ تو ہمیں پتہ ہے، بٹ کیا ایسے پاکستان مطلب یہ جیسا ابھی پاکستان ہے، کیا ایسے پاکستان کا خواب دیکھا تھا انہوں نے جو 75 ایئرز سے ہم دیکھ رہے ہیں؟ کیا ایسا پاکستان تھا جس کا انہوں نے خواب دیکھا تھا؟ جو ہم سب نے اگر بنایا. ایسا کیوں ہے، اگر ایسا نہیں تھا تو پھر ہم اس کو چینج کیوں نہیں کرے؟ ابھی ہم اس طرح کی سچویشن میں ہے کہ لوگ ہم پر ہنستے ہیں، باہر کے ملک ہم پر ہنستے ہیں اور ہماری اپنی کوئی رسپیکٹ نہیں ہے. پلیز آپ اس بارے میں تھوڑا مومنہ ایک سوال ہے میرا آپ سے، اگر آپ اجازت دیں میں آپ سے پوچھ لوں. آپ نے بہت پیارا سوال پوچھا، بہت خوبصورت سوال ہے. مومنہ ہم سے کون مراد ہے؟ ہم نے کر دیا ایسا یا ہم کو ٹھیک کرنا چاہیے؟ ہم کو کس کو ٹھیک کرنا چاہیے؟ ہم کون ہے ویسے پوچھو، ہم کون آپ کے سوال میں سمجھ نہیں آئی. آپ کہہ رہی ہیں نا ہمیں ٹھیک کرنا چاہیے، ہم نے جو پاکستان کو کر دی ہے، یہ ہم کون ہے؟ ہم گورنمنٹ یا یوتھ ہے، معاشرہ ہے ہمارا. معاشرہ؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ. اس سوال کے اندر ہی ایک جواب ہے جو دوست بتائیں گے. احسن ہے جی ہمارے ساتھ کراچی سے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام، گڈ مارننگ، صبح بخیر. اور بہت خوشی ہوئی کہ آج آپ لوگوں نے ہمارے قومی شاعر اور عظیم دانشور مصلح حضرت علامہ اقبال کے حوالے سے پروگرام کیا. پروفیسر صاحب تشریف رکھتے ہیں. علامہ اقبال تو ان کا تو پیغام ایسا ہے جو بچی بات کر رہی کہ اس پہ بچوں کے لیے، نوجوانوں کے لیے، خواتین کے لیے، بزرگوں کے لیے، سب کے لیے. اور پروفیسر صاحب نے موضوع چھیڑا، چونکہ میرے والد صاحب کا بھی تعلق ہے شعر و شاعری سے، اور فارسی کا بہت بڑا انتخاب علامہ اقبال کا ان کے پاس تھا. اور علامہ اقبال جیسے انہوں نے ذکر کیا فارسی شاعری میں حافظ شیرازی اور مولانا جلال الدین رومی سے بڑے متاثر تھے، اور ان کے بعض اشعار کے حافظ شیرازی کے انہوں نے فارسی میں ہی جواب بھی دیے ہیں. تو بہت خوشی ہوئی، بہت اچھا ہے. آپ کی پروفیسر صاحب کی اجازت سے علامہ اقبال کے فارسی کے چند اشعار پیش کر سکتا ہوں؟ ضرور. جی. شاعر اندر سینہ ملت چدل، شاعر اندر سینہ ملت چدل، ملت بے شاعر انبار گل، سوز و مستی نقش بندے عالم است، شاعری بے سوز و مستی ماتم است، شعر را مقصود اگر آدم گری است، شعر را مقصود اگر آدم گری است، شاعری ہم وارث پیغمبری است. بہت شکریہ. بہت شکریہ جی. بہت شکریہ. ادائیگی سے لگ رہا ہے کہ یہ ورثے میں آئی ہے ان کے پاس. بڑی خوبصورت. آپ زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں، میں نا چیز کیا بتاؤں گا، لیکن آپ بہتر طریقے سے بتا سکتے. مومنہ نے بھی بڑا اچھا سوال پوچھا تھا. ڈاکٹر صاحب میں چاہ رہا ہوں اپنا واقعہ ختم کریں، اس کے بعد آپ مومنہ کا سوال کا بتائیے گا کہ یہ ہم نے کیا کر دیا، یہی اقبال کا پاکستان ہے جو ہم کرتے تھے. جی دیکھیے، میں اقبال کے طالب علم کی حیثیت سے سمجھتا ہوں کہ اقبال انالیسس بھی کرتا ہے، زبوں حالی کی بات بھی کرتا ہے، لیکن وہ یہ بھی بتاتا ہے کہ راستہ کون سا ہے، عزت کا راستہ کون سا ہے، اور عزت کے راستے کے لیے کیا کیا قربانیاں دینی ہوتی ہیں. اور اقبال جب یہ کہتا ہے نا کہ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی، تو وہ بلندی کی طرف جانے والا، سرفرازی کی طرف جانے والا، وہ جو دین اسلام ہے اس کو نافذ کرنے کی بات کرتا ہے. تو اس پاکستان کا خواب جو اقبال نے دیکھا تھا وہ تو ایک جدید اسلامی جمہوری ویلفیئر سٹیٹ کا دیکھا تھا، اور یہ خواب انہوں نے دیکھا تھا. اگر اس خواب کو ہم نے گہنا دیا ہے تو جیسے ہمایوں نے پوچھا بھی کہ اس کے ذمہ دار کون ہے، اس کے ذمہ دار میں ہوں، اس کے ذمہ دار آپ ہیں، اس کے ذمہ دار ناظرین سارے جو پروگرام سن رہے ہیں وہ ہیں. وہ تو اپنا کام کر کے چلے گئے ہیں اور ہمیں راستہ دکھا گئے ہیں، اور وہ اپنی روٹ سے کنیکٹ ہونے کی بات کر کے گئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ سمرقند اور بخارا سے تمہارے صحرا اور تمہاری اپنی زمینیں جو ہیں وہ اس پر فخر کرنا سیکھو، جو پاس چیز ہے اس پر قناعت کرو، اور پھر اپنے اندر وہ ساری اپنے آپ کو پولش کرو. دیکھیں لیس للانسان الا ما سعی، انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے. تو چونکہ ہم نے بلندی پر جانے کے لیے ہم نے جو اقبال کا جو شوق تھا اس اقبال کے شوق کو محسوس ہی نہیں کیا، ہم نے دیکھا نہیں کہ وہ کیسے بالکن کی جنگ کے بارے میں ان کا دل کیسے تڑپتا ہے، وہ فاطمہ کے بارے میں کیسے بات کرتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو خلافت عثمانیہ ہے اس کا جانا انہیں کتنا شاق گزرتا ہے. پھر انہیں یہ جو غلامی ہے اس کو بھی وہ سمجھتے ہیں کہ یہ غلامی جو ہے نا اس کے طوق کو کیسے ہم نے
तोड़ देना है। डॉक्टर साहब आपकी अगर इजाज़त हो, हमारे पास कॉल्स बहुत ज़्यादा आ रही हैं, तो हम जल्दी से कॉल्स भी ले लें, आप जल्दी से सवाल के जवाब दे देंगे ताकि वो लोग भी शामिल हो जाएं। हमने मना कर दिया था कि ये कॉल ना लें, क्योंकि आपकी बात काटने का दिल ही नहीं करता, हम चाहते हैं हम आपको सुनते जाएं। हुमैरा की कॉल अगर है अभी भी तो ले लें कॉल, अगर हुमैरा की कॉल है, वरना डॉक्टर साहब मोमिना के सवाल का जवाब भी साथ में दे दें। गुलाम मुस्तफ़ा साथ है। अस्सलाम वालेकुम जी गुलाम भाई। जी वालेकुम अस्सलाम सर, क्या हाल चाल है? मैं गुलाम मुस्तफा बात कर रहा हूँ फर्रुखाबाद से। जी भाई, जी भाई, कैसे हैं आप सर? बिल्कुल ठीक ठाक। सवाल ये है, मैं सर से ना एक सवाल करना चाह रहा हूँ डॉक्टर इकबाल साहब के बारे में। जी जी। कि डॉक्टर साहब ने हमें देखे एक फिक्र की, एक शायरी की, और हम नौजवान नस्ल को एक तरगीब दी आगे बढ़ने की। जी सर। कभी शाहीन से तशबीह दी, कभी हमें पहाड़ों से ऊपर की परवाज की जो है ना वो तरगीब दी। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा सर, मैं जिस वजह से मैंने अभी कॉल की है ना, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि देखें, जैसे अभी रिसेंटली एक वाकया हुआ 9 मई का, जो भी मामला थे, जी जी, इनके जो पोते थे ना वलीद साहब, उनको काफी अच्छी मतलब बुरी तरह से ना अरेस्ट किया गया, या जो भी मामला हुए। जी, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि देखें, अच्छा आपने जो बात की यकीनन बहुत बहुत उम्दा सवाल है आपका, बट वी पर्टिकुलरली टॉकिंग अबाउट एट द मोमेंट इल्लामा इकबाल। हमारे पास दूसरा कॉलर कौन है जी? आदिल साहब, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, क्या हाल चाल है? वालेकुम अस्सलाम जी, क्या हाल है आपके? बिल्कुल ठीक। आदिल भाई आप कैसे हैं? आपका प्रोग्राम देख रहा था, बहुत अच्छी अच्छी बातें हो रही थी, तो मेरे से रहा नहीं गया कि मैं आपको जो है ना वो कॉल करूं। सर यही सक्सेस है, कहिए। इल्लामा इकबाल का जो है ना वो एक बहुत ही अच्छा शेर है, तो वो मैं सुनाना चाह रहा हूँ। इरशाद सर, इरशाद इरशाद। तू शाहीन है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। तो हम तो दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला जो है वो हमारे मुल्क को इतनी तरक्की दे, अल्लाह ताला जो है ये बहरान है हमें इसे निकाले। आमीन आमीन। और बस ये दुआएं चाहिए। बहुत शुक्रिया आदिल भाई कॉल करने के लिए। अल्लाह ताला सलामत रहे आप लोग। आप कॉल करते हैं। महानूर है जी हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम महानूर। सबसे पहले तो हलीमा वेलकम बैक। थैंक यू सो मच। मुझे तो वेलकम बैक हुए हुए काफी अर्सा हो गया। अब मेरा वेलकम बैक है। अब तो हुमायूं का वेलकम बैक चल रहा है। मतलब काफी दिनों गए थे, मतलब आज एक मौका मिला है। छुट्टी होगी ना। थैंक यू सो मच महानूर, बहुत शुक्रिया। हाँ जी, आज स्पेशली इकबाल का डे है, तो ये था कि इकबाल की शायरी को बच्चों को समझना और फिर हमारी नौजवान नस्ल को भी समझना बड़ा जरूरी हो जाता है। इतनी अच्छी बातें चल रही हैं ऑलरेडी, तो मैं क्या इसके अंदर अपना ज्यादा इनपुट पेश करूं। बस ये कहूंगी कि हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से चमन में दीवा। बिल्कुल, थैंक यू जी, थैंक यू जी। कहो कुछ कह रही थी? अच्छा सॉरी, कट गई है कॉल। जी हमारे साथ अगला कॉलर है, या हम डॉक्टर साहब से फिर आ जाएं वापस? जी डॉक्टर साहब, मैं चाहता हूँ मोमिना का सवाल जो है वो बड़ा उसने दिल से पूछा था। आजकल की नौजवान नस्ल, हम बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मैं और हलीमा भी ये बात करते हैं कि हम चाहते हैं हमारा मुल्क तरक्की करे, लेकिन हम नहीं ही चाहना नहीं है, खाली हमने करना भी है। मुझे ये लगता है। सर आप बताइएगा। देखिए, मैं समझता हूँ कि सिर्फ डायरेक्शन देने की ज़रूरत है। इकबाल को हम भुलाए दे रहे हैं, उसको याद रखने की ज़रूरत है। उसका तरीका क्या हो वो मैं बताए देता हूँ। हमारे घरों में इकबाल की बातें होनी चाहिए, इकबाल के खूबसूरत अशार आवेज़ा होने चाहिए। स्कूल्स के अंदर जो अब असेंबली का रिवाज ख़त्म होता जा रहा है वो बरकरार रहना चाहिए। वो लब पे आती जो है ना वो पढ़ना चाहिए। जो ये था कि हमारे जो कुछ हम पर गुज़र चुका है और इकबाल ने हमें बयान किया था, या रब दिल मुस्लिम को वो ज़िंदा तमन्ना दे, ये होना चाहिए। हमारे मीडिया में उसे जगह मिलनी चाहिए, और फिर उनके अशार पर ड्रामेज़ बनने चाहिए। और इसके साथ साथ क्या हमारा जो करिकुला है, किसी भी सब्जेक्ट, किसी भी डिसिप्लिन में, किंडरगार्टन से लेकर यूनिवर्सिटी की सतह पर इकबाल को पढ़ाना चाहिए, ताकि उसके करीब होते चले जाएं इकबाल की शक्कर हो जाए। डॉक्टर साहब आपने एक बात भी बड़ी अच्छी की है, मैं हमारा कॉल भी लेंगे, लेकिन डॉक्टर साहब आपने ये बात मुझे बतानी है। हम ना सॉफ्ट बोर्ड्स पे, क्योंकि हम स्कूल से पढ़े, सॉफ्ट बोर्ड पे शेर लगे हुए, लेकिन मुझे पता नहीं उस शेर का मतलब क्या है। लब्बे आती पूरी जिंदगी पढ़ी है, लेकिन किसी ने ये नहीं बताया लब्बे आती का मतलब क्या है। आपने जो बात फिर की ना, घरों में गुफ्तगू होनी चाहिए इकबाल के बारे में। मैंने आपसे सिर्फ एक सवाल करना और उसका जवाब आज आपने मुझे देना है। इससे पहले मैं कहता हूँ, मैं उनसे 2 मिनट ले लूंगा। वो ये है कि मैं इकबाल को कैसे सीख सकता हूँ, मैं इकबाल को कैसे पढ़ सकता हूँ, मैं इकबाल की जो चीजें हैं उनको समझ कैसे सकता हूँ। ये आपने मुझे आज टिप दे के जानी है, हमारे नौजवान नस्ल को भी, हमें भी। हुमैरा, क्या बात आपकी इनकम्प्लीट हो गई थी, बताइए। जी वालेकुम सलाम।
कैसी हैं आप? ठीक हैं? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र दिस है। इज हुमैरा अरशद, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। हाँ जी, हाँ। हुमैरा अरशद ही बात कर रही हूँ। हुमायूं, आप कल नहीं थे, आपको हमने बहुत मिस किया है। मेरी डबल रोटी खा गई है हुमैरा जी, डबल रोटी खा गई प्रोग्राम मेरी। चल रहा है, मैं उसमें बात कर रही हूँ, लेकिन आपको मिल गया। मेरी डबल रोटी खा गए ये लोग। चीजें दे दी थी मैंने, ब्रेड रह गई। डबल रोटी खा गई मेरी, पर बहुत बहुत शुक्रिया, सलामत रहे। आपका प्रोग्राम बहुत जबरदस्त जा रहा है भाई, बहुत जबरदस्त बातें कर रहे हैं, जो हम सुनना चाहते हैं ना वो उस तरह की बातें कर रहे हैं। तो माशाल्लाह बहुत अच्छा। तो बस मैंने यही कहना था कि आज का वाकई इस तरह के प्रोग्राम हम मतलब होने चाहिए, ताकि हम करते रहेंगे बिल्कुल। और मैं बस आजकल के दौर के बारे में अल्लामा इकबाल का एक शेर पढ़ना चाहूंगी। जरूर जरूर। मत किया करो इतने गुनाह, तौबा की आस पर है इंसान, बेएतबार सी मौत है, न जाने कब आ जाए। हाय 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 हाय, बहुत जबरदस्त, बहुत जबरदस्त। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया हुमैरा जी कॉल करने के लिए, थैंक यू सो मच। मुख्तियार है, मुख्तियार है जी। अस्सलाम वालेकुम। आपके बहुत चाहने वाले हैं डॉक्टर साहब, ऐसा नहीं हो सकता। मुख्तियार साहब प्लीज अपनी टेलीविजन की आवाज बंद कर दें या फिर अपनी कर दें। जी अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है? ठीक है, खैरियत है? आप कैसे? जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। इकबाल के हवाले से बात हो रही थी तो मुझसे रहा नहीं गया, मैंने कहा जी मैं भी जो है ना वो अपनी कंट्रीब्यूशन आपके प्रोग्राम में दूं जी। तो मैं जो है वो एक शेर जो है वो अर्ज करना चाहूंगा, अगर आप इरशाद सर, प्लीज प्लीज जरूर। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज है क्या लोगों को कलम तेरे हैं। वन ऑफ माय फेवरेट, वैसे बड़ा जबरदस्त, बहुत खूबसूरत है, मेरा पसंदीदा शेरों में से है। बहुत खूबसूरत आपने अदा भी किया, और बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका कि आप इतना प्यार देते हैं। डॉक्टर साहब जब भी आते हैं तो हमें फिर मौका नहीं मिलता कि डॉक्टर साहब से भी गुफ्तगू सुने, इतनी मोहब्बत और प्यार लोग करते हैं। हो जाएगी डॉक्टर साहब, जो हुमायूं ने सवाल किया। अच्छा ब्रेक ले लेते हैं एक छोटे से, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो हुमायूं ने जो सवाल किया था बहुत ज़बरदस्त है कि हम इकबाल को सीख कैसे सकते हैं, उनसे क्या सीखना है और कैसे सीख सकते हैं, ये हम डॉक्टर साहब से पूछेंगे। कहीं में जाएगा हमारे साथ में। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक लेडीज एंड जेंटलमैन। आज के शो पे हमने 4 नहीं 8 नहीं बल्कि 16 चांद साथ में लगा दिए। 16 मैंने इसलिए कहा है क्योंकि 4-4 हम भी हैं यार, मैं अपने आप को नहीं माइनस करता। मुश्किल हो जाता है जब इतने सारे चांद होते हैं ना, मुश्किल हो जाता है। हाँ। पर यकीनन हमने, क्योंकि चांद है तो ग्रहण भी होना लाजमी है, और ग्लासेस भी लगाई जा सकती हैं, अगर एक से ज्यादा चांद नजर आने लगे, ज्यादा होती है तो 4 लगे। पर यकीन मानिए आज मुझे आपका हमें नहीं पता, क्योंकि यकीनन आप सबसे हमारे लिए आप सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, मेरे और हलीमा के लिए। हम एक एक कॉलर को डिस्कस भी करते हैं यार, अब जल्दी से उनकी तरफ आ जाओ, टाइम कम है। तो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि हमारे लिए आज बड़ा मजे का शो है। आज हमारे साथ मौजूद है सुमेरा जी, जो कि माशाल्लाह जिनकी उर्दू से आप वाकिफ भी हैं, आप मिल भी चुके हैं उनसे। उनकी 2006 में इदराक किताब आई और 2 मैगजीन्स के लिए भी लिखती हैं। नॉट जस्ट दैट, उनके नीम के फूल किताब जो अफसानों की किताब है वो भी जो है वो आप लोगों ने यकीनन पढ़ी होगी। आज हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सुमेरा जी, सुबह खैर, गुड मॉर्निंग, क्या हाल है? गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर, बिल्कुल ठीक ठाक, और बहुत नवाजिश के आपने मुझे शो पे मदऊ किया। आपकी ये खूबसूरत लिबास को देख के ना तो मैं तो आपका मद्दाह हो गया, और बड़ी खुश लिबास आप हैं ही हैं यकीनन, बड़ी मेहरबानी जी, बहुत नवाजिश, शुक्रिया। आज के दिन के हवाले से तो कौमी लिबास और उसके तमाम लवाजमात के साथ यहाँ आना तो बनता था, फिर आपने बुलाया भी था बड़ी मोहब्बत से, तो फिर मुझे, क्योंकि हमारा लाइटर नोट पे शो होता है तो मैंने कहा उसको लाइटर नोट पे शुरू करते हैं। डॉक्टर साहब आप भी तारीफ कर सकते हैं उनकी, अगर वो अच्छी लग रही है तो। नहीं माशाल्लाह सभी अच्छे लग रहे हैं। सभी अच्छे लग रहे हैं, इज्तिमाई अच्छे लग रहे हैं। सुमेरा जी, वक्त की कमी है और ज़ाया किए बगैर मैं आपकी तरफ डायरेक्ट आऊँगी कि हम लोग अभी इकबाल के हवाले से बहुत ज़्यादा बात करें। बीच बीच में हमने बात की कि डॉक्टर साहब ने भी इस बात का जिक्र किया कि लोग अब ना हमें इंग्लिश आ रही है ना हमें उर्दू आ रही है, पर्शियन तो बहुत ही दूर की बात है, हमें समझ ही नहीं आ रही, और इकबालियात को पढ़ने के लिए इन ज़बान पे अबूर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो कैसे हासिल किया जा सकता है अबूर? क्या आज अगर मैं या हुमायूं ये सोचें कि हमने फ़ारसी पढ़नी है और उसके बाद वो हमने इसलिए पढ़नी है ताकि हम इकबालियात पढ़ सकें, तो क्या ये मुमकिन है कि किसी ज़बान पे हम इस उम्र में अबूर हासिल कर लें? क्योंकि हम तो अक्सर सोचते हैं कि अब नहीं हो सकता। क्या बात है? नहीं, बिल्कुल, देखें हलीमा, सीखने की तो कोई उम्र नहीं है।
पहली चीज़। दूसरा ये कि अल्लाह ताला ने इंसान को खल्क इस तरीके से किया है कि वो किसी भी उम्र में कोई भी फ़हम, कोई भी किसी भी चीज़ का इल्म हासिल कर सकता है, इसकी कोई हद नहीं रखी, कोई उम्र नहीं रखी। दूसरी चीज़ जो आपने कहा कि अगर हम फ़ारसी सीखना चाहें या उर्दू सीखना चाहें, ज़बान पे अबूर हो, कमांड हो इकबालियात के हवाले से, तो उसके लिए सबसे पहली चीज़ तो ये है कि सबसे जो बड़ी चीज़ जो इसमें एक अहम और नुमाया रोल प्ले करती है वो ये है कि आपको अपनी सकाफत, अपनी तहजीब से, अपने शोरा से, अपने असलाफ से मोहब्बत होनी चाहिए। रूट्स की बात जो बात सब कर रहे थे, पहली चीज़ तो ये है। अगर आपको उससे कोई शगफ ही नहीं है, आप उनको जानते ही नहीं हैं, तो फिर किस तरह आप उनकी तरफ आएंगे। लेकिन मन हैसुल कौम और हमारे कौम के जो बुज़ुर्ग हैं या बड़े हैं, या एक घर एक इकाई है एक माशरे की जहाँ से हर चीज़ की बुनियाद होती है, हर चीज़ की तालीम व तरबियत होती है, अगर वहाँ वालिदैन इस चीज़ का एहतमाम करते हैं, ये अब हमें घरेलू लेवल पे, इंडिविजुअल लेवल पे हर घर को करना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि इकबालियात से आप अपने बच्चों को और नई नस्ल को रूशनास करवाएं तो, और ख़ास तौर पे ज़बान, एक तो उर्दू ज़बान की ज़बून हाली देखिए आप नई नस्ल में, हमारा निज़ाम तालीम इसका बहुत हद तक ज़िम्मेदार है। बिल्कुल। जब आप कहते हैं कि जी ब्रांडेड लैंग्वेज बोलनी है जो अंग्रेज़ी है अनडाउटेडली, तो फिर आप ब्रांडेड लैंग्वेज बिलाशुबा अगर यही आप तालीम दे रहे हैं तो बच्चे फिर इसी को लेके आगे बढ़ेंगे। पहले तो उर्दू ज़बान से अपनी नई नस्ल को मुतारिफ़ करवाइए, रूशनास करवाइए। उसके बाद छोटेपन से ही बच्चों को इस चीज़ का इदराक और फहम दीजिए कि इकबाल हैं, गालिब हैं, फैज़ हैं, ये हमारे पिलर्स हैं। हमारी सकाफ़त, हमारी तहज़ीब का, हमारी ज़बान का बेशतर हिस्सा इन नामों के साथ मरबूत है। इन्होंने इसमें बहुत खिदमत की, बहुत काम किया है। इकबाल तो कौमी शायर हैं, पाकिस्तान का ख्वाब देखने वाले, उसको उसकी जो तमाम तर मरकज़ियत है उसको फ़रोग़ देने वाले खुद कायद हैं। तो मतलब इस चीज़ को भी जहन में रखना चाहिए कि जिन नामों को आप ले रहे हैं उन नामों के साथ क्या आप इंसाफ भी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ये भी बहुत ज़रूरी है। मैंने पहले ही सवाल पूछा था, अब मैं उसको आखिर में रख देता हूँ ताकि आप दोनों उसका जवाब दें कि इकबाल को पढ़ा कैसे जा सकता है, इकबाल को सीखा कैसे जा सकता है, आज की नौजवान नस्ल है उसे कैसे सीखे। लेकिन आपने उम्र की बात की, कोई उम्र तय नहीं की गई किसी तालीम के लिए। आप कभी भी, ये तो हमारे दीन में है, आपके चीन तक भी जाना हो तो आप जाएं। आप दोनों से सवाल है, लेकिन पहले डॉक्टर साहब से ये चाहूंगा कि आप इसमें जिक्र करें, फिर सुमेरा जी आप इस बारे में जिक्र कीजिएगा। ये जुमला मैंने कभी नहीं सुना कि मेरा बच्चा बहुत अच्छी उर्दू बोलता है। आप मेरी सुने, मैंने अगर सुना है तो मैंने सिर्फ सुना है माशाअल्लाह मेरा बच्चा ही स्पीक्स वेरी गुड इंग्लिश, इसको तो उर्दू समझ ही नहीं। और मैं दुखी हो जाता हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने वालिदैन का इस बार इतना शुक्र मैं अदा करता हूँ कि अल्लाह ने मुझे ऐसे वालिदैन दिए कि मेरी अम्मा अल्लाह मरहूम ने जन्नत फिरदौस में जगह दे, तो वो जब भी जाती थी कहती है मेरा बड़ा बच्चा बहुत अच्छी उर्दू बोलता है। ये उम्र नहीं कहता, ये उम्र कहता है, ये ख्वाहिश नहीं, ये ख्वाहिश कहता है, ये ख्वाब कहता है। तो मुझे बड़ा अच्छा लगता था और मुझे फिर मेरा जो हौसला था बढ़ जाता था। सुमेरा जी ने वो कहते कूजे में बंद कर दिया, उन्होंने कहा इसमें बहुत बड़ा जो है ना कसूर, वो तालीमी निज़ाम का भी है और वालिदैन का भी। उन्हें ब्रांडेड बच्चे चाहिए, पहले उर्दू सीखे फिर आप दूसरी ज़बानें सीखे, कोई मसला नहीं है। आप मानते हैं इस बात को? जी ऐसा है कि ज़बान तहज़ीब लाती है, और जब हम किसी तहज़ीब पर नादिम और शर्मिंदा अपने आप को महसूस करने लगते हैं तो फिर जो बाहर से आई हुई तहज़ीब है वो हम जितना भी अपने आप को उसमें ढालने की कोशिश करें वो तो बन नहीं सकते, और अपनी भी भूल जाते हैं। और यही हालत इस वक्त है। मैं आपको बताऊं कि मैं जब अभी स्कूल एज में नहीं था तो अल्लाह करीम मेरे सबसे पहले जो उस्ताद हैं मेरे वालिद ग्रामी, उनके दराजात बुलंद करे, उन्होंने उर्दू की पहली किताब, वो जो पहली किताब होती थी उस किताब पूरी पर आराब लगाए, और आराब पूरी किताब पर, ताकि ये कि इसका लबो लहजा और तलफ़्फ़ुज़ दोनों ठीक हो सके। फिर उस बचपन में ही बता दिया कि कोई लफ्ज़ समझना हो, उसके का तलफ़्फ़ुज़ देखना हो तो जो है ना वो लुग़त मौजूद है, फ़िरोज़ुल लुग़ात मौजूद है, नूरुल लुग़ात मौजूद है, इसमें से देखो, इस वजह से कि तुम्हें आइंदा पता हो कि कैसे करना। आज आप किसी बच्चे से पूछिए कि लुग़त किसको कहते हैं, आज आप किसी बच्चे से पूछिए कि ये कैसे कहा जा रहा है। एक और बात जो मैं मुख्तलिफ़ कॉलर्स की कंट्रीब्यूशन को सराहते हुए बात कहूँगा कि एक बहुत बड़ा चैलेंज ये है कि एक तो नाजरीन खुदारा ये अल्लामा है, इसको इल्लामा नहीं कहना, इसको उलामा ना बनाएं। ये कम अज़ कम हमें ये पता होना चाहिए कि ये अल्लामा लफ्ज़ है, एक बात। दूसरी बात ये है कि जो सोशल मीडिया के कुछ एडवांटेजेस हैं और कुछ डिसएडवांटेजेस हैं। उसमें एक डिसएडवांटेज ये है कि इकबाल के नाम पर पता नहीं क्या क्या अशार लिखे होते हैं, और जिसको इकबाल से मस है,
करीब से भी गुजरा हुआ इकबाल का, तो उसको तो वो लाइन पढ़ते ही अंदाजा हो जाता है कि ये इकबाल का शेर नहीं हो नहीं सकता। एक बात जो मैं एक टिप बताना चाहता हूँ कि आप लोग, ये मैं सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए ये लेकर आया आज कि ये कुल्लियात इकबाल है, इकबाल एकेडमी ने इसे छाप रखा है। ऑथेंटिक जो उनका कलाम है ना उर्दू का, वो सारा इसके अंदर मौजूद है। ये आपके घरों की जीनत होना चाहिए अगर आप इकबाल से, पाकिस्तान से, इस्लाम से शगफ रखते हैं। दूसरी बात ये कि अगर आप ऑनलाइन कुछ सर्च कर रहे होते हैं तो उसका आसान तरीका उसको ऑथेंटिकेट नॉलेज को एक्सट्रैक्ट करने का ये है कि आप अगर इकबाल के शेर लिखना चाह रहे हैं तो उसके साथ कुछ PDF लिख दीजिए ताकि जो चीज़ सामने आए वो पब्लिश्ड हो। आप बताओ कि ऑलरेडी किसी जगह पर मौजूद है तो इकबाल के नाम पर कोई बोहतान नहीं लगना चाहिए, जिसका भी अब फैशन आपने बार बार इस बारे में बात की। सुमेरा जी, जो मैंने आप सवाल किया उनसे भी, मैं आपसे भी यही सवाल सिर्फ कहता हूँ कि आप भी अपने मुझे इसमें राय से आगाह करें। ये क्यों हम महरूम हो गए हैं इस जुबान से? हम क्यों, हमें शर्म आती है कि अपने बच्चे को कहेंगे कि उर्दू में अच्छी बात करता है, कोई आएगा नहीं मेरा बच्चा बड़ी अच्छी अंग्रेजी बोल के दिखाओ। ये क्यों है? ये आपको तो नहीं, इतना आसान नहीं है, ये सब कुछ बदलना पड़ेगा घर से। की बात को मैं एक सवाल डाल देती हूँ ताकि उसका इकट्ठे आप जवाब दे दें। पूरी दुनिया में अगर हम देखें सुमेरा जी, तो हम देखते हैं कि पूरी दुनिया के जो लोग हैं वो अपनी ज़बान बोलते हैं, उसके साथ एक और ज़बान या दो और ज़बानें सीख लिया करते हैं। हम जो है पंजाबियों को ख़ास तौर पे मैं कहूँगी कि वो अपनी ज़बान को छोड़ देते हैं या उर्दू बोलना शुरू कर देते हैं, उसके बाद अंग्रेज़ी, और कुछ भी हमसे ठीक तरह नहीं बोला जाता। ना हम पंजाबी सही बोलते हैं, ना हम उर्दू सही बोलते हैं, ना हम इंग्लिश सही बोलते हैं। हमारा जैसे ही हम बोलना शुरू करते हैं हमारे एक्सेंट से ही पता लग जाता है कि कुछ मिलावट शुदा चीज हम बोल रहे हैं। तो इसकी क्या वजह है कि बाकी लोग जो है वो अपनी ज़बान पे प्राउड फील करते हैं? अगर हम जर्मन्स को ही देख लें तो वो बोलते हैं। हलीमा, अगर आप फ्रांस भी जाएं, आप उनके अगर पेरिस में आप जाएं, आप फ्रेंच के अलावा अंग्रेजी बोलने की कोशिश भी करें तो वो नहीं समझते, आपको ऑर्डर भी नहीं देते हैं। उनको समझ आती है लेकिन दे विल नेवर गिव यू द ऑर्डर। वो ऐसे बिहेव करते हैं जैसे उनको समझ ही नहीं आ रहा है। उसने मुझे जब ये कहा, फिर आप जवाब दीजिएगा, उसने मुझे कहा कि उसने मुझे कहा कि अगर आपको नहीं आती थी तो आपको इधर आना भी नहीं चाहिए था, और आई वाज ऑफेंडेड। मैंने कहा मतलब ये इतना है, प्लीज जवाब दीजिएगा। देखिए ये फिर वही बात आ जाती है कि ये मोहब्बत है अपनी सकाफत से। आप पाकिस्तान का कॉन्सेप्ट देखें, बदकिस्मती से हर बच्चा, हर कैरियर वाला बंदा डॉक्टर है, इंजीनियर है, हमारी जो क्रीम लॉट है वो यहाँ अपना पायनियर कैरियर बना के यहाँ से निकलने के चक्रों में होता है। एक उर्फ़ आम में हम एक लफ्ज़ सुनते हैं, एक फ़िक्रा सुनते हैं कि अब मैंने ये 2 साल यहाँ ये कर लिया, अब मैं फ़ॉरेन किसी चैनल के साथ, मैं किसी फ़ॉरेन उसके साथ फेलोशिप करना चाह रही हूँ, एज ए प्रोफेसर, एज ए लेक्चरर, एज ए डॉक्टर, एज एन इंजीनियर, मैं किसी और को ज्वाइन करना चाह रही हूँ। क्यों? क्या इस मुल्क का कोई हक नहीं है आप पे? आपको अपनी मिट्टी से इतनी परखाश है, आपको अपनी मिट्टी से, अपनी सकाफत से इतनी ज़्यादा बेजारी है, तो फिर ज़बान से भी बेजारी है, फिर आपको कोई भी चीज़ से मोहब्बत नहीं, नेशनलिज्म नहीं है आपके। मैं चाहूँगा कशिफ कॉल ले। आपने हमारे एक सवाल का जवाब दिया, जो मोमिना ने हमसे सवाल पूछा था कि आज हम किस तरह करेंगे, वो हम ही हैं। हलीमा ने शुरू में बताया था कि वो इंग्लिस्तान गए, कायद-ए-आज़म भी गए और अल्लामा इकबाल भी गए। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब दुरुस्त करने के लिए कि मैं कभी कभी इलामा भी कह देता था और ध्यान नहीं रहता था। तो अल्लामा भी गए लेकिन पढ़कर सर्व तो यहाँ किया ना, सर्व तो यहाँ किया। कशिफ जी अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। क्या अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग। कैसे मिजाज हैं? बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। आपके मेहमान भी बड़े अच्छे आए हैं माशाल्लाह, बहुत अच्छी गुफ्तगू हो रही है। बिल्कुल। और मैं भी इस हवाले से कुछ कहना चाहूंगी। मैं ये कहना चाहूंगी कि इकबाल ने जहाँ बड़ों के लिए बड़ी अच्छी शायरी की है, वहाँ बच्चों के लिए भी बहुत अच्छी अच्छी नज़में लिखी हैं। लेकिन मुझे ये लगता है कि आजकल के दौर में बच्चों के हवाले से इस चीज़ का काफ़ी फुकदान है। बच्चों के हवाले से बहुत काम हो रहा है, जैसे उनकी नज़में हैं पहाड़ और गुलहरी, मकड़ा, मक्खी वगैरह, तो आज भी हम उसे शौक से पढ़ते हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं तो बड़ा मज़ा आता है। तो मुझे अब आपके प्रोग्राम के हवाले से अब जो मैं देख रही थी तो मुझे एक बड़ी कमी अपने अंदर महसूस ये हुई है कि हमें ना अपने बच्चों को अपने असली लीडर्स के बारे में डिस्कस करना चाहिए और उनको बताना चाहिए। बिल्कुल ठीक कह रही हैं। तो मैं ये कह रही हूँ, ये कहना चाह रही थी कि हम एक वीकेंड पे एक ऐसी अदबी नशीस रखनी चाहिए जिसमें एक एक करके हम अपने जो बड़े लोग हैं, बड़े लीडर हैं, उनको बच्चों के साथ डिस्कस करना चाहिए ताकि उनको हम बताएं कि उनकी काविशों के बारे में बताएं।
बिल्कुल दुरुस्त का अल्लाह करे ये सबको हो। कशिश बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। आयशा कॉल लेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आप दोनों से सिर्फ एक बात का जिक्र करूं कि अगर इकबालियात को कोर्स में शामिल किया जाए तो हमारे पास तो अपने एग्जाम्पल्स हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को शामिल किया जाए और ये एक सब्जेक्ट हो जिसको आप जो कि कितने सब्जेक्ट्स होते हैं यूनिवर्सिटीज़ में, आपको हर सेमेस्टर नए सब्जेक्ट मिलते, अगर ये एडिशन हो जाए तो आज की जो नस्ल है जिस पे आप इल्ज़ाम लगाते हैं कि वो बेहतर नहीं हो रही, वो फिर कुछ तो मिलेगा ना, कुछ तो बहुत जरूरी है। और मैं कॉलर लेता हूं, फिर वापस आता हूं। तो जो दूर की बात है, जो चीजें डली हुई थी वो भी निकालते जा रहे हैं ऐसे। आयशा है जी हमारे साथ, अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। It's the first time I'm calling you and I love being a part of your show। सच्ची बात है। Thank you so much। मैं आपका रिपीट पे मैं जरूर देखती हूँ आपका प्रोग्राम, लेकिन आज मुझे मौका मिल गया सुबह देखने का। क्या बात है, अच्छा, क्या बात है। हाँ जी, क्योंकि आई एम नॉट अवेलेबल इन द मॉर्निंग। अच्छा जी, मेरा सवाल ये है, सबसे पहले तो ये है, आई रियली लाइक इट व्हेन यू बोथ कम, और जिस तरह आप लोग फन क्रिएट करते हैं यहाँ आके। बहुत शुक्रिया। अच्छा, मेरा सवाल ये है इन दोनों साहिबान से कि ये चूंकि अल्लामा इकबाल इतने इम्पोर्टेंट हैं हमारी जिंदगी में, तो हम इनको क्यों नहीं पार्ट ऑफ करिकुलम बना लेते हैं स्कूल में, ताकि बच्चों को थोड़ी बहुत ही अवेयरनेस इनकी हो और आगे वो चल सके, उसके बारे में कुछ जान सके उसके बारे में। ठीक है, बहुत शुक्रिया। क्योंकि बहुत शुक्रिया आयशा, क्योंकि बहुत सारे और भी कॉलर्स हैं। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। सलामत रहें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी शाहिद साहब क्या कहना चाह रहे हैं? सबसे पहले तो मैं कोई शेर सुनाऊंगा। रातें जिनके पुख्ता हो, नजर जिनकी खुदा पे हो, तलाक तुम खर्रे से कभी घबराया नहीं करते। जनाब, मेरा नाम शाहिद है और मैं चौक चबुर्जी लाहौर से बात कर रहा हूँ। जी जी सर, मैं अगर आपकी मैं चाहूंगा ये शेर आप जरा दोबारा सुने। डॉक्टर साहब जरा शेर दोबारा कीजिएगा, थोड़ी सी गलती है शेर में, हम चाहते हैं कि गलत पहुंचे ना। डॉक्टर साहब, रातें जिनके पुख्ता हो, नजर जिनकी खुदा पे हो, तलातम खरेज से कभी घबराया नहीं करते। ये तलातम खेज है, तलातम खेज मौजों से, यही है, तलातम खेज मौजों से वो घबराया नहीं करते। हम सब इस्लाह करते जब ठीक हो जाए। जी क्या कहेंगे? बता दीजिए। सबसे पहले आपसे ये कहूँगा कि आपकी कल छुट्टी थी, आप कहाँ गए थे? मैं लाहौर गया हुआ था, मुझे एक काम था। बहुत बहुत शुक्रिया याद करने के लिए, लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। आप मेरे पास आए नहीं है, मैंने आपका लाहौर आएगी तो मेरे पास आपने आना है। यार मैं बड़ा नेक टू नेक गया था मेरी जान, और इंशाल्लाह अगली बार आऊंगा तो मैं जरूर आपकी तरफ आऊंगा। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए, थैंक यू सो वेरी मच। डॉक्टर साहब, अब मुझे हलीमा अगर आप इजाजत दें तो मैं पूछूं, हम इसका सोल्यूशन ढूंढते हैं। सुमेरा जी आपने बताना है कि क्या किया जा सकता है। आज अगर टीवी पे जो बैठे हुए स्क्रीन पे हैं, हमने ब्रेक भी लेनी है, तो ब्रेक से मैं पहले सवाल पूछ लेता हूँ। वो ये है कि इसको करिकुलम में कैसे शामिल किया जा सकता है जो घर बैठे। क्या हम HEC को कोई ईमेल लिखें या कुछ ऐसी चीज़ों कि हम इसका सोल्यूशन निकालें? बात तो कर रहे हैं कि इसको कोर्स में शामिल किया जाए। जब इतने लोग राय देंगे तो सोचा तो जाता है। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस हाजिर कहीं मत जाएगा, देखते रहिए। एक और हमारे साथ मौजूद हैं सुमेरा और डॉक्टर अब्दुल बासित मुजाहिद। जी वेलकम बैक टू द शो। बहुत ज़्यादा हमें पता है कि आप लोगों की कॉल्स आ रही हैं, बहुत मोहब्बत है, लेकिन हम लोग सारी कॉल्स नहीं ले सकते कि हम लास्ट कॉल ले रहे हैं और इसके बाद हम कोई कॉल नहीं लेंगे, क्योंकि हमने सवालों की तरफ जाना है और बहुत अहम टॉपिक है। तो खुदारा जो है आप लोग थोड़ा सा समझने की कोशिश करें। मारिया जी हमारे साथ गुजरावाला से। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। आपको भी गुड मॉर्निंग। जाग जाए आप। और सबसे पहले आज बहुत बड़ा दिन है, 9 नवंबर, शायर मशरिक, बर्थडे एनिवर्सरी। और ठीक है मारिया, बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। एक कप चाय का पोएट्री पढ़नी थी। हेलो, पढ़ो मेरी हाँ। अच्छा सुनाओ। खामोश है दिल भरी महफिल में, खामोश है दिल भरी महफिल में, चलाना नहीं अच्छा, अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में। दिल पाक नहीं तो पाक हो सकता नहीं, दिल पाक नहीं तो पाक हो सकता नहीं इंसान, वरना इब्लीस को भी आते थे वजू के फराइज बहुत। ओए होए होए, क्या बात। और ये इकबाल का शेर मेरा बहुत फेवरेट है। तू शहीन है परवाज़ है काम तेरा, तू शहीन है परवाज़ है काम तेरा,
تیرے سامنے آسماں اور بھی ہے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. بہت شکریہ ماریا فار کالنگ. تھینک یو سو مچ. اچھا جی، سمیرا جی کے پاس وہ سوال جو سمیرا جی کے پاس آپ کا جو سوال تھا کہ ہمارے جو لیڈرز ہیں ان کو دوسرے لوگوں نے پڑھانا شروع کر دیا اور وہ کہاں کے کہاں پہنچے ہوئے ہیں اور ہم کریکولم سے ان کو نکالتے جا رہے ہیں. اور مجھے بہت اختلاف ہے کہ جو ہم لوگ فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر میں جو ناولز پڑھائے جاتے ہیں، جو ایکسٹرا ناولز ہوتے ہیں، مسٹر چپس فلان ڈھمکان، کیا ہے مسٹر چپس کی فضول قسم کی اسٹوری لائن ہمیں کیوں سنا رہے ہیں؟ ہم اس کی جگہ کوئی ایسی اچھی چیز کیوں نہیں لوگوں کو بتاتے، کیوں نہیں بچوں کو پڑھاتے تاکہ آگے جا کے کیوں ہم سنا رہے ہیں؟ اپنی آدھی عمر کی لڑکی سے پیار ہو گیا، ہم کیا کریں؟ ہم کیا کریں؟ ایگزیکٹلی کوئی اس کا وہ نہیں ہے، کوئی بیک گراؤنڈ نہیں، کچھ بھی نہیں ہے. ایڈ کرنے سے کتنا فرق پڑے گا؟ میرا خیال ہے کہ جتنا بگڑ چکا ہے اردو کے ساتھ ہمارا رابطہ اور جتنا ہم نے اس کو توڑا ہوا ہے، اب جو نئی نسل جس نے آگے جا کے ساری باغ دوڑ سنبھالنی ہے، جو لوگ اس وقت تعلیم تدریسی عمل سے گزر رہے ہیں، ان کے لیے ضروری ہے کہ اقبال کی جو اطفال کے لیے شاعری ہے اسے آپ کریکلم کا حصہ بنائیے، شروع سے بنائیے. اور اگر اس میں کوئی گنجائش اس طرح کی لگتی ہے اساتذہ کو یا ہائر ایجوکیشن کمیشن والوں کو کہ اس کو تھوڑا سا آسان کر دیا جائے کہ بچے اردو نہیں سمجھتے، تو کم سے کم اقبال کے حوالے سے اس کے کانسیپٹ کو تو عام کریں، پہلے اس کے نظریے کو تو عام کریں. اس کے بعد اقبال کی جو خودی کی شاعری ہے، جو ان کی حمیت کی شاعری ہے، جو ان کی جاگ جانے کی شاعری ہے، مسلمانوں کو آج بھی اس کی بہت ضرورت ہے. آپ دیکھ لیں دنیا میں کیا ہو رہا ہے اراؤنڈ دی ورلڈ. پالیٹکس از ٹوٹلی ایک بالکل ہی مختلف وہ ڈیبیٹ ہے. لیکن جہاں تک ہم بات کرتے ہیں تشخص کی، قومی تشخص کی، اور جو چیز اس وقت پاکستان میں کمی محسوس کی جا رہی ہے وہ ہے نیشنلزم، حب الوطنی یا محب وطن ہونا. اس کی بہت کمی ہے. آپ ہمسایہ ممالک کی طرف دیکھیے، ان کی تمام تر ماڈرنٹی یا جدیدیت کے باوجود وہ لوگ اپنی حب الوطنی میں کدھر کے کدھر ہیں. کسی حالت میں بھی وہ اپنی کسی چیز پہ کسی طرح کا سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں، نہ اپنی لسانیات پہ، نہ اپنی ثقافت پہ، نہ کسی اور چیز پہ. آپ ان کی سوشل میڈیا کو چیک کیجئے، ان کی بڑی بڑی سیلیبریٹیز جس وقت سوشل میڈیا پہ آتی ہیں تو وہ اپنے 5000 سال پرانے کانسیپٹس کو، جو سوشل کانسیپٹس ہیں، ان کو وہ لے کے چل رہی ہوتی ہیں. یہاں حالات یہ ہیں کہ آپ کے پاس ایک پروفٹ ہے لینگویج کا، پراپر ایک پیغمبر ہے لینگویج کا جس نے اتنی بڑی فلسفی دی. اور اگر آپ اقبال کے کانسیپٹ کو دیکھیں تو فلسفہ حیات جو اقبال نے دیا ہے وہ سیدھے کا سیدھا جاتا ہے. اقبال کی کمٹمنٹ ہے خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، تمام چیزیں ان کے کانسیپٹس ملتے ہیں قرآن کے ساتھ. اور خود اقبال کہتے ہیں کہ اگر میں قرآن کو پڑھنا چھوڑ دوں تو آپ مجھ سے وہ فیض لے لیجئے. رسول اکرم کو کہتے ہیں کہ وہ فیض لے لیجئے جو فیض ہر مسلمان کا حق ہے، شفاعت کا. تو آپ دیکھیں کہ ان کو قرآن کا جو فیض ہے وہی فیض اقبالیات میں اب تک ہمیں مل رہا ہے. بالکل یہ آپ کی اپنی مرضی ہے کہ آپ اس فیض کو اٹھا کے کریکلم سے نکال دیں. آپ کی بدنصیبی ہے، منحوس القوم آپ کی بدنصیبی ہے، اس کو اپنائیے، اس پہ فخر محسوس کیجئے اور اسے اپنے بچوں تک پہنچائیے، آنے والی نسل تک پہنچائیے، بڑوں تک پہنچائیے. کیا بات ہے، کیا بات ہے سمیرا جی. ڈاکٹر صاحب آپ اس میں کچھ ایڈ کیجئے گا. میں نے کہا کیسے کر سکتے ہیں ہم، اگر اب آج انڈیویجولزم کی بات کریں کیسے کر سکتے ہیں؟ دیکھیے سب سے پہلی بات تو یہ کہ مجھے اپنے سے شروع کرنا ہے. ہر فرد اگر یہ شوق سمجھ لے، اپنی ذمہ داری اٹھا لے. مجھے تو کوئی اقبال پڑھنے سے نہیں روک رہا. گھر کے اندر اگر ہم کچھ وقت نکال لیں اور گیجٹ سے کچھ تھوڑا سا اپنے آپ کو کچھ دیر کے لیے الگ کر کے، اور ایک وہ جو محفلیں ہوا کرتی تھیں جو دادی اماں اور نانی اماں کی گود میں سنے ہوئے قصے ہوا کرتے تھے، اس سے زبان بھی پنپتی تھی، تہذیب بھی آتی تھی، وہ اب ظاہر ہے کہ وہ معاملات کسی اور طرف جا رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہر سطح کی تعلیم کے اندر اقبال سے روشناسی اس کا ایک جزو لا ینفک ہونا چاہیے، اس کا حصہ ہونا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے ہوتا کیا ہے، کیسے ابھی جیسے اب محترمہ بات کر رہی تھیں کہ باقی جگہوں پر لوگ اپنی تہذیب کو کس طرح سے ایک عجیب و غریب تہذیب کو بھی سنبھال کے رکھے ہوئے ہیں، تو ہم اپنے اصل سے کیوں نہیں جڑے ہوئے رہتے. آپ دیکھ لیجئے کہ دوسرے ممالک کے آپ ڈراماز دیکھ لیں، ان کی شاعری دیکھ لیں، ان کی گفتگو دیکھ لیں، اس سب میں وہ اپنے مذہب کو، اپنی تہذیب کو اس میں پیرو کر لے کر آتے ہیں. اور ہم نے یہ سمجھ لیا ہے کہ ہم نے اگر اپنی روٹس کی بات کی تو ہم پتہ نہیں کیا ہم پر لیبل لگ جائے گا. دیکھیے ہماری پہچان یہی ہے کہ ہمیں جتنی زبانیں آپ سیکھنا چاہتے ہیں سیکھیں، جتنی تہذیب کا مطالعہ کرنا چاہتے ہیں کیجئے، لیکن پہلے اپنی تو تہذیب سے آگہی اختیار کیجئے. وہ عربی زبان میں کہتے ہیں کہ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ.
جو اپنے آپ کو پہچانتا ہے وہ اپنے خالق کو پہچان سکتا ہے. تو اپنے آپ پر غور کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ دیکھیں ہمیں اپنے روٹس کا پتہ ہونا چاہیے. آج کل لوگوں کو یہ نہیں پتہ ہوتا. ایک عمومی سا آپ سروے کر کے دیکھ لیجئے کسی بھی جگہ پر کہ ان سے پوچھا جائے کہ جی آپ کے اپنے اجداد میں سے کتنے لوگوں کا آپ کو پتہ ہے, تو شاید اکثر لوگ ایسے ہوں گے کہ شاید انہیں اگر دادا انہوں نے خود دیکھے ہوئے ہیں اپنی آنکھوں سے تو شاید انہیں نام پتہ ہو, ورنہ دادا کا نام بھی نہیں ہوتا, پر دادا کو تو بالکل نہیں پتہ ہوتا. تو یہ ہم ڈسکنیکٹ ہو رہے ہیں, ہمارا رابطہ منقطع ہو رہا ہے. اس رابطے کو دوبارہ جوڑنے کی ضرورت ہے. اور آج جیسے اس خوبصورت پروگرام میں ہمیشہ کی طرح خوبصورت موضوع پر بات ہو رہی ہے, تو اس میں ہم کم از کم یہ کریں کہ جو ہمارے سارے جو ٹی وی چینلز ہیں ان کو پیمرا, اور تو بہت ساری باتیں کرتا ہے, یہ بھی کہے کہ ہر تھوڑے دیر کے بعد اقبال کا کوئی خوبصورت سا شعر, اس کی تشریح, اس کا اگر وہ اقبال کو چلایا جائے وہ ہونا چاہیے. چھوٹے چھوٹے سے سکٹس بننے چاہیے جس میں اقبال کے کو سینٹرل آئیڈیا لے کر اس کو کیا جانا چاہیے. اور پھر جو ہمارے سرکاری اور نجی ادارے ہیں ان کو بھی اس بات پر پابند کیا جائے کہ وہاں پر جب آپ کسی دکان میں جا رہے ہیں, کسی بزنس سینٹر پر جا رہے ہیں, آپ کی پہلی نگاہ اقبال کے کسی شعر پر پڑتی ہے, اقبال کے کسی کال پر پڑتی ہے. اسی طرح سے آپ اگر کسی ایجوکیشنل ادارے میں جا رہے ہیں, کسی دفتر میں جا رہے ہیں, تو وہاں آویزہ ہونا چاہیے. جو باقی دنیا کے اندر ہے نا وہ لوگ اس سے آگاہ ہوتے ہیں اور ان سے ہوتا ہے. آج ہم نے پتہ نہیں کیا عجیب و غریب, اب یہ اس تہذیب, یہ پاکستان ہم نے اس لیے بنایا تھا کہ یہاں ہیلووین ڈے منایا جائے. اس کا ہماری تہذیب کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ کوئی تعلق نہیں ہے. ہمارے پاس کیا تہوار کی کمی ہے؟ ہمارے پاس کیا رنگوں کی کمی ہے؟ ہمارے پاس کیا وہ اتنی خوبصورت چیزیں موجود ہیں, ہم اس کو اون نہیں کر رہے. اقبال کا سب سے بڑا جو پیغام ہے وہ یہ کہ اپنی خودی جس کو کہتے ہیں وہ سیلف اسٹیم ہے. انہوں نے اپنی چیزوں کریٹیوٹی ڈال کر ایک ایونٹ بنا لیا ہے. ہم محنت نہیں کرنا چاہتے نا, ہمیں پلیٹ میں رکھ کر ثقافت بھی ملنی چاہیے. اب دیکھیں ایک اور بات میں یہ عرض کرنا چاہوں گا ہمایوں کہ دیکھیں جمعہ ہمارے لیے فرائیڈے کا ایک کہا گیا ہے سید الایام ہے. دنوں ہم نے دیکھا دیکھی جو اپنی چال بھی بھول گئے جی, بلیک فرائیڈے سیلز لگی ہو. واٹ از بلیک فرائیڈے؟ سیلز لگی ہو. اور ابھی یہ کالر تھیں تو مطلب میں کسی پہ اعتراض نہیں کرنا چاہتی, لیکن ایک قوم کی حیثیت سے اپنا بنیادی تشخص رکھیے. گڈ مارننگ, میں بی ایچ سی میں کام کرتی ہوں, میں وہاں جاتی ہوں, گڈ مارننگ, ہم ایک دوسرے کو گریٹ کرتے ہیں, مارننگ ایوننگ. اگر میں بی ایچ سی میں ہوں تو مجھے پتا ہے میں برٹش ہائی کمیشن میں ہوں, لیکن اگر میں اپنے وطن میں اپنے لوگوں ہمایوں کے ساتھ ہوں, حلیمہ کے ساتھ ہوں, ڈاکٹر صاحب کے ساتھ ہوں, اور وہاں سے کسی کالر کی کال آ رہی ہے تو ایک دوسرے کو کہنا چاہیے صبح بخیر. اچھا ہم دونوں کرتے ہیں تاکہ دونوں آڈینس کو ہم ٹارگٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم نے یہ نہیں کہا, لیکن کوئی دن کی بھی مناسبت ہوتی ہے. خدارا آپ اپنی زبان کے ساتھ مربوط رہیے, اپنے رویوں کے اندر اپنی محبت کو ڈالیے, اسے شو کیجئے, اور اپنی چیزوں کو اپنا کہنا سیکھیے. جب تک آپ ان کو اپنا کہنا نہیں سیکھیں گے, یہ غیریت اور یہ بیزاری تو آپ کی رہی صحیح چیزوں کو بھی لے ڈوبے. سمیرا جی, ایک آخری سوال, ہمارے پاس بہت وقت کی کمی ہے, تو ایک آخری سوال جو میں پوچھنا چاہتی ہوں وہ یہ ہے کہ میڈیا کا یہاں پہ کیا رول بنتا ہے کہ وہ اپنے لیڈرز کو دکھائے. ہم اپنے ہمسایہ ممالک میں دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے راجاؤں, مہاراجاؤں, رانی, فلانی رانی, ڈمکانی رانی کو دکھا رہے ہیں. آپ سبسٹیوٹ کریں, صرف لیڈرز کو ہیرو سے, ہمارے تو ہیروز ہیں بھائی, ہمارے تو ہیروز ہیں, وہ دکھا رہے ہیں اور ہسٹری کو اپنی طرح سے دکھا رہے ہیں, اور لوگوں کو یہی لگ رہا ہے کہ یہی ہوا ہوگا, جو یہ دکھایا جا رہا ہے وہی ہوا ہوگا. ہمارے جو لیڈرز ہیں, قائد اعظم پہ ہم نے ایک چیز بنا دی, ایک گانا بنا دیا, 1 ملی نغمہ ان کو ڈیڈیکیٹ کر دیا, اس کے علاوہ ہمارے لیڈرز پہ کبھی کام نہیں ہوا. اور کا جو نیٹ ورک ہے, پلیٹ فارم ہے, یہ اس دفعہ پہلی دفعہ فاطمہ جناح کے حوالے سے کام کر رہا ہے, کیونکہ ان پہ کبھی کام نہیں ہوا. ان کو ہمیشہ ایک سپورٹنگ کریکٹر میں رکھا گیا ہے کہ وہ صرف قائد اعظم کی بہن تھی, حالانکہ بالکل وہ ایک الگ لیڈر تھی. میڈیا کا کتنا کام ہے کہ چلے ایسے دنوں میں ہی ان کے لیے کچھ ڈیڈیکیٹ کر دے, ان کے لیے کوئی ٹیلی فلم بنا دے, ان کی ہسٹری دکھا دے, ان کی لائف دکھا دے کہ کیا کیا تھا. بہت بڑا رول ہے, اور میں کہتی ہوں اس رول کو ادا کرنا چاہیے میڈیا کو بھی. جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے یہ بات کی کہ آپ کے سرکاری اداروں میں, آپ کے قومی دفاتر کے اندر ان تمام آپ کے جو اسلاف ہیں, آپ کی جو امپورٹنٹ شخصیات ہیں, ان کی تصاویر ہونی چاہیے, ان کے اقوال ہونے چاہیے, سر سید کے ہونے چاہیے, قائد کے ہونے چاہیے. آپ نے ایک بات کی کہ قائد کے اوپر آپ نے ایک گانا بنا دیا, یہ کچھ بھی جس قدر کردار کشی سرحد کے دوسری طرف سے قائد اعظم کی جا رہی ہوتی ہے, اس کا جواب دینے کے لیے بھی کوئی موجود نہیں ہوتا. اسے سوشل میڈیا پہ دیکھ کے جتنی تکلیف ایک پاکستانی کو ہوتی ہے, اور جتنا آپ اس میں درد محسوس کرتے ہیں اور اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں, کہاں ہوتے ہیں آپ کے نوجوان, کہاں ہوتے ہیں آپ کے مفکر اور دانشور.
کہ وہ آئیں اور آ کے اس محاذ کے اوپر ان کو منہ توڑ جواب دیں کہ ایسا نہیں تھا، ایسا تھا. بات یہ ہے کہ تحقیق کی شدید کمی ہے اور آپ نہ صرف اپنی تاریخ سے بیزار ہیں بلکہ آپ کہتے ہیں کہ یہ تو میں نے مطالعہ پاکستان میں پڑھ لیا، میں نے تو اپنے کورس میں پڑھ لیا، ختم، اب میں آگے اب میں اپنا کیریئر دیکھوں. آپ اپنے کیریئر میں بھی تب تک کامیاب نہیں ہو سکتے جب تک آپ اپنی روٹس کے ساتھ مربوط نہیں ہوتے، جب تک آپ اپنی ثقافت کے ساتھ مربوط نہیں ہوتے، جب تک آپ کو یہ پتہ نہیں ہے کہ آپ نے کھڑے ہو کے قائد کو کیسے ڈیفینڈ کرنا ہے، آپ نے اقبال کو کیسے ڈیفینڈ کرنا ہے. صرف ڈیفینڈ نہیں کرنا، کیوں ہم ڈیفینسو کے اوپر کھیل رہے ہیں؟ یہ اتنے بڑے بڑے پلرز ہیں کہ ان کی تو بات کرنی چاہیے فخریہ کہ جی یہ ہے ہمارے ملک کی ثقافت، یہ ہے ہمارے ملک کے لوگ. میں اپنا سوال واپس لیتا ہوں. شکوہ جواب شکوہ یاد آ گیا. میں جلیل ڈاکٹر صاحب سے ایک بات پوچھوں گا، میں اپنا وہ سوال واپس لیتا ہوں. میں نے پوچھا تھا، شاید مجھے آج جواب مل گیا. میں نے کہا جی آپ بتائیں کیسے ہم پڑھ سکتے ہیں. میرے خیال میں اسی معاشرے میں سمیرہ بھی ہیں اور آپ بھی اگر پڑھنا چاہیں تو سمیرہ بھی نکلتی ہے اسی معاشرے سے. آپ لوگوں نے کیسے کیا؟ سر آپ نے بھی تو اقبال پڑھا ہے نا. آج اگر آپ یقیناً بڑے ماڈسٹ ہیں، آپ کہتے ہیں نہیں جی میں نے کہاں پڑھا، لیکن آپ نے بھی تو کیا. آج آپ بھی اقبال کے بارے میں بات کر رہے ہیں، آپ بھی کر رہی ہیں، تو یقیناً کر تو کچھ سکتے ہیں. وہ آپ نے کیا کیا جو ہم بھی کر سکتے ہیں تاکہ ہم بھی اسے پڑھ سکیں؟ دیکھیے میں نے یہی عرض کرا تھا نا کہ گھر، اساتذہ، تعلیمی ادارے، ماحول، جس اسکول میں ہم پڑھے وہ اسکول، وہ اساتذہ، ان سب نے یہ اقبال کا جو اس کی محبت کا رچاؤ ہم میں انکلکیٹ کیا ہے. ہم میں اس کو ہمیں اس کی طرح مولڈ کیا ہے کہ تمہارے آئیڈیلز کیا ہیں. اب دیکھیں میں پھر اگین چونکہ اپنے اساتذہ کی بات کرتا ہوں تو ان میں پھر سب سے پہلے والد بزرگاں وہ کہا کرتے تھے بیٹا قرآن، سنت اور اقبال ان سے اٹیچ رہنا اور جو کچھ مرضی کرتے رہنا. اس سے دیکھ لینا کہ والدین کا کتنا بڑا رول ہے. اچھا وہ کوئی ایسا ایونٹ آتا تھا تو تحت اللفظ میں والد گرامی ان کی فارسی کے اشعار، اردو کے اشعار وہ ہمیں پڑھ کے سنایا کرتے تھے کہ یہ کس طرح سے پڑھنے ہیں اور پھر اس کی تشریح کرتے تھے. جو آپ بات کر رہے ہیں میں یہ چاہوں گا کہ ہر اسکول کے اندر، اور بالخصوص آپ دیکھیے کہ جو کنڈر گارٹن اور پرائمری اسکول کی جو ایجوکیشن ہے اس میں جو باتیں انسان کے ذہن میں بیٹھتی ہیں نا، تو یہ ایک پالیسی بنائی جائے کہ ایک جو ایتھکس کا، اخلاقیات کا ایک 10 منٹ کا صبح ایسی گفتگو، اس میں اقبال کے بھی کوئی ایک آدھ شعر جو ہے اس کے سلیس کر کے اس کو ایکسپلین. بہت شکریہ آپ دونوں کا. یقیناً آج بہت مزہ آیا آپ دونوں سے بات کر کے اور ہم بہت آج محظوظ ہوئے کہ آپ دونوں تھے اور بہت سی چیزیں میں سیکھی. حلیمہ کی بات سے ختم کرتا ہوں جناب. بہترین بات اس نے کہ میڈیا کا بہت اہم کردار ہے اور یہ کردار ہم ادا کرتے رہیں گے. انشاءاللہ آپ تعالیٰ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.